الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفينا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولانا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کیجئے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بان تصلي عليه رسول اور آل رسول بارک مرتبہ اور درود پاک اللهم صل على سيدنا جد الحسن والحسين وعلى ال سيدنا جد الحسن والحسين نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور بآواز بلند صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ علماء ملت اسلامیہ سادات کرام اور میرے سچے پکے سنی صحیح العقیدہ مسلمان بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کل یاسین گنج میں کوارٹر فائنل ہو گیا آج سیمی فائنل ہے کل اللہ نے چاہا تو فائنل ہو جائے گا سبحان اللہ آپ کا کیا نام ہے محمد فاروق صاحب یہ کیا سمجھ کے فاروق صاحب آپ نے میرے اوپر پھول چڑھایا مفتی صاحب شہر آپ کا ہے اور فرنگی محل کا میرے گھر پر بڑا احسان ہے آپ بتاؤ آپ دیکھتے رہے پھول چڑھتا رہا اچھا مفتی صاحب کو کیوں چڑھایا زندہ سمجھ کے چڑھایا یا مردہ کیا سمجھا ہے مجھ کو ارے میں تو ایسا زندہ ہوں کہ میرا دشمن بھی مجھے مردہ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو جب میں بالکل یہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے یونیورسل ٹروتھ ایٹ دی مومنٹ کہ دیٹ آئی ایم اے ٹوٹلی الائیو پرسن آن دی چیئر حضرت مفتی عرفان صاحب قبلہ زندہ ہے تو جس نے بھی پھول چڑھایا ہے زندہ ہی سمجھ کے چڑھایا نا اسی چھوٹی سی بات سے سنیوں کا عقیدہ ظاہر ہو گیا اسی چھوٹی سی بات سے
सुन्नियों का कीदा जाहिर हो गया कि हम फूल सिर्फ जिंदों पे चढ़ाते हैं, हम फूल सिर्फ जिंदों ही पे चढ़ाते हैं, चाहे जिंदा जमीन पर हो चाहे जिंदा जमीन में हो। चाहे मीनाइयों की तरह जमीन पर जिंदा हो चाहे मखदूम मीना की तरह जमीन में जिंदा हो, चाहे कादरियों की तरह जमीन पर जिंदा हो या गौसे आजम की तरह जमीन में जिंदा हो, सिर्फ जिंदों ही पे हम फूल चढ़ाते हैं, तभी तो मुर्दों को तकलीफ होती है। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद। फूल तक तो समझ में आया कि तुम चढ़ाते हो, चादर क्यों चढ़ाते हो, गिलाफ क्यों चढ़ाते हो, ताना दिया जाता, क्या उनको सर्दी लगती है, ठंडी लगती है, क्या ही इज़ सफरिंग फ्रॉम कोल्ड, गोंडा बस्ती की बोली में का जाड़ा लगता है। इसका मेरे पास दो जवाब है मुफ्ती साहब, इस तंग का, क्या उनको सर्दी लगती है, क्या ठंडक लगती है जो तुम चढ़ाते हो, मेरे पास दो जवाब है, एक आलिमाना जवाब है और दूसरा जाहिलाना जवाब है, कौन सा दूं? दोनों मजमे में दोनों है क्या? जाहिलाना जवाब मुफ्ती साहब क़िबला में उसे कहता हूँ ला असला लहू, मैं खुद ही कहता हूँ ये बेबुनियाद बातें यार, जब तेरा तंज बेबुनियाद तो जवाब भी बेबुनियाद, जाहिलाना सवाल का जाहिलाना जवाब। जब कोई कहे सर्दी लगती है, ये मखदूम शमीना को सर्दी लगती है जो चादर चढ़ाते हो, ठंडक लगती है, इसका जाहिलाना जवाब यह है, अरे भाई सुनो ना, हमारा वली हमारा बुजुर्ग लखनऊ में 70 साल रहा, तो लखनऊ की 70 गर्मी 70 बरसात और 70 सर्दी से की आदत थी। अब जब कब्र में गया पहली बार जन्नत की हवा लगी तो हमने गलाफ ओढ़ा लिया, जाहिलाना जवाब। और जब तेरा दादा बाबा मरता है कब्र में जाता है तो जहन्नम की खिड़की खुलती है, वो खुद ही नीचे चल रहा है, ऊपर से चढ़ाने की क्या जरूरत है? मगर आलिमाना जवाब यह है कि सर्दी ठंडक खुनकी ये वजह नहीं है, अगर ये वजह होती तो काबे पर गिलाफ तुमने क्यों चढ़ाया? क्या काबे की दीवारों को सर्दी लगती है? क्या काबे के पत्थरों को खुनकी का एहसास है? क्या बेजान पत्थरों और दीवारों को ठंडक लगती है? तो हो सकता है वो पतली गली से निकल जाए और कहे जाओ सऊदी अरबिया से पूछो, वो चलाते हैं, वो बताएंगे, मैं नहीं चलाता। क्या बात है, तो छोड़ो मत, लखनऊ को तुमने बहुत दिनों से छोड़ रखा है, बेशक हम यहाँ बाराबंकी गोंडा बस्ती बहराइच से सिर्फ रोटी लेके नहीं आए, रोटी के लिए ठीक है हम आए, रोटी के लिए रोजी के लिए,
لیکن اپنا عقیدہ لے کے آئے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنا مشرب لے کے آئے ہیں, اپنا مسلک لے کے آئے ہیں. بے شک. اور ایک آزاد ہندوستان میں دستور کی دی ہوئی آزادی کی روشنی میں ہم بھی اپنے مسلک کے ساتھ رہیں گے. یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے, اسے کوئی چھین نہیں سکتا. سبحان اللہ. جہاں تک شریعت اجازت دے وہاں تک اس کے گھر میں گھس جاؤ. اللہ اس بات کا خیال رکھنا کہ جہاں تک شریعت اجازت دے. تم نے یہ کہہ کے ٹال دیا کہ سعودی گورنمنٹ سے جا کے پوچھو, گورنمنٹ چڑھاتی ہے غلاف کعبے پر, ہم نہیں چڑھاتے, ہم رسپانسیبل نہیں ہیں. تو اس کے گھر میں جب جاؤ گے کہنا چاہیے غلاف کیا ہے, کیا یہ قرآن, اس پر غلاف تو نے کیوں چڑھا رکھا ہے؟ کیا کعبے کی دفتی کو, قرآن کی دفتی کو سردی لگتی ہے؟ کیا ٹائٹل پیج کو ٹھنڈک ہے؟ اب تو پھنسا نا. لیکن وہ آپ کو تسلی بخش جواب نہیں دے پائیں گے, کیونکہ ان کا کام کچھ اور ہے, ہمارا کچھ اور. ہم چڑھاتے ہیں, وہ چڑھاتے ہیں. کیا قسمت کا فرق ہے؟ ہم چڑھاتے ہیں چادر, وہ چڑھاتے ہیں. جو اردو جانتے ہیں وہ اتنا تو سمجھتے ہی ہے کہ چڑھانے میں زبر ہے, چڑھانے میں زیر. ہم زبر ہیں, وہ زیر. نہ کعبۃ اللہ ہمارے لیے ہے, کتاب اللہ ہمارے لیے ہے. ہم جواب دیتے ہیں کہ ہم نے کیوں چادر چڑھائی. میں نے عزیز القدر برادر گرامی سید یعقوب اشرف اشرفی سے, الجیلانی سے عرض کیا, بڑے بھائی مجھ کو ایک مضمون میں ڈسکوری آف انڈیا کا کوٹیشن چاہیے, پلیز میری لائبریری میں جا کر ڈسکوری آف انڈیا لے آئیے. یہ 40 منٹ میں آیا اور ڈسکوری آف انڈیا لے کے. میں نے کہا یعقوب بھائی ایک چھوٹی سی کتاب لانے میں 40 منٹ؟ ان کا ہاشمی میں کیا کرتا, کتابوں کا جنگل تھا وہ. میں نے ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, 10 کیپیٹل ہے اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, کانسٹیٹیوشن آف انڈیا پر اکنامیکل کمنٹری ہے, اسے اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, شیکسپیئر کے ڈراماز کا کلیکشن ہے, اسے اندر کیا. ایسے ہی میں کرتا رہا, دیکھتا رہا, کھولتا رہا. 35 منٹ کے بعد ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, ڈسکوری آف انڈیا ریٹن بائی جواہر لال نہرو, لے کے آ رہا ہوں. یوں 40 منٹ لگ گئے. کب میں نے علامہ قاسم اشرف شفیع جیلانی سے کہا, مولانا جائیے بخاری شریف لیتے آئیے, ایک حدیث ہے, اس کی سند یاد نہیں پڑ رہی ہے, سند اس میں دیکھنا ہے. مولانا قاسم گئے 50 منٹ میں. ہلکا مولانا اتنا ٹائم کیسے لگ گیا؟ کہا کیا کرتے؟ میں گیا لائبریری, آپ کی الماری کھولی, ایک موٹی سی کتاب نکالی, دیکھا یہ مشکات ہے, اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, جامع ترمذی اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, ابو داؤد اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, صحیح مسلم اندر کیا. پھر ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, ارشاد الساری ہے, دوسری نکلا تو امرۃ القاری ہے. جب یہ سب کرتا رہا تھا, 45 منٹ کے بعد ایک موٹی سی کتاب نکالی, پلٹ کر دیکھا, صحیح بخاری ہے, تو لے کے آ رہا ہوں. حضرت یعقوب اشرف جیسا گریجویٹ ایک کتاب لانے میں 40 منٹ لگا دے, علامہ قاسم جیسا ایک کتاب لانے میں 50 منٹ لگا دے, میں پڑھے لکھے لوگوں سے پریشان ہو گیا. میں نے سوچا کہ میرے سامنے میں جمن خان بیٹھے ہوئے. جمن خان بولا, جی حضور. میں کہا جاؤ قرآن شریف لے آؤں. گیا, 3 منٹ میں آ گیا. یعقوب اشرف 40 منٹ میں, مولانا قاسم 50 منٹ میں. اور یہ جاہل ان پڑھ انگوٹھا ٹیک کریا چر بھائی برابر
जिसको आता जाता कुछ नहीं, गया और पांच मिनट में गया भी और लेके आया भी। मैंने कहा जुम्मन खान तू इतनी जल्दी कैसे लाया? और कहा हुजूर हमका कुछ उलटना पलटना था नहीं, अलमारी खोला जिसपे गलाब देखा लिया चला आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब तो पता चल गया कि गलाब क्यों चढ़ाते हैं। तवज्जो कंसंट्रेट योर माइंड। अब तो तुम्हें मालूम हो गया ना गलाब क्यों चढ़ाते हैं। अब तो पता चलना चाहिए, महसूस करो कि गलाब क्यों चढ़ाते हैं। तवज्जो खामोशी से सुन लो एक बात, पसंद आए तो बोलना। अब तो महसूस करो गलाब क्यों चढ़ाते हैं, क्योंकि एक कुरान तुझे दुनिया की दूसरी किताबों के साथ रहना है। एक कुरान अलमारी में दूसरी किताबों के साथ रहना है, कहीं दूसरी किताबों के बराबर ना समझा जाए। किताबुल्लाह पे गलाब चढ़ाओ, दूसरी किताबों के बराबर ना समझा जाए। किताबुल्लाह पे गलाब चढ़ाओ और एक काबतुल्लाह तू मस्जिद हराम है मस्जिद, और दुनिया की दूसरी मस्जिदों के साथ तुझे जमीन पे रहना है, कहीं तुझे दूसरी मस्जिदों के बराबर ना समझा जाए। काबतुल्लाह पे गलाब चढ़ाओ, दूसरी मस्जिदों के बराबर ना समझा जाए। काबतुल्लाह पे गलाब चढ़ाओ और ए अल्लाह के वली तुझे भी दूसरे मुर्दों के साथ लेटना है, कहीं दूसरे मुर्दों के बराबर ना समझा जाए। वलीउल्लाह पे गलाब चढ़ाओ, कुरान पे गलाब चढ़ाओ तो वो किताबुल्लाह है, और ना चढ़ाओ तो भी किताबुल्लाह है। काबा पे गलाब चढ़ाओ तब भी वो काबतुल्लाह है, और गलाब ना चढ़ाओ तब भी काबतुल्लाह है। वली पे गलाब चढ़ाओ तब भी वो वलीउल्लाह है, और ना चढ़ाओ तब भी वो वलीउल्लाह है। तो गलाब की जरूरत काबतुल्लाह को नहीं है, गलाब की जरूरत किताबुल्लाह को नहीं है, गलाब की जरूरत वलीउल्लाह को नहीं है। फिर ये चढ़ता किसके लिए? एक मिसाल देता हूँ, आजकल काफी लोग मॉडर्न होना चाहते हैं, बल्कि वक्त का तकाजा तो ये है कि मॉडर्निज्म इज नॉट माई एंड, आई वॉन्ट टू चेंज माई लाइफ इन टू अल्ट्रा मॉडर्नेट। लखनऊ यूनिवर्सिटी से एक लड़का बाहर आया और उसने अपने फ्रेंड से कहा, ओ माई फ्रेंड प्लीज टेक माई बुक एंड कॉपीज फॉर फ्यू मोमेंट, आई एम गोइंग टू मेक वाटर। ए मेरे दोस्त किताब कापी संभालो, मैं सूसू के लिए जा रहा हूँ। और जैसे ही वो सड़क के किनारे पहुंचा, खड़े कैसा माहौल है ना देखें, छोटा ना देखें बड़े खड़े। अल्लाह आजकल के टेलर को अच्छा रखे, बटन की भी तकलीफ नहीं, सीधा जिप सिस्टम, एक झटके में आर पार। खड़े। अरे ये तो खैर इंडिया है, पेशाब करते हैं लोग खड़े। मैं तो 28 मरतबा इंग्लैंड गया हूँ, वहाँ तो अल्लाह जाने क्या क्या खड़े। फिर भी गनीमत। घर में आया, उसको एक मजमून लिखना था, उसमें किताब की जरूरत पड़ गई। अलमारी उसने खोला, एक मोटी सी किताब निकाली, पलट के देखा, रख दिया, फिर मोटी सी किताब निकाली, फिर उसको भी रख दिया, तीसरी चौथी निकालता रहा, रखता रहा। अचानक एक मोटी सी किताब निकाली, जो पलट के देखा तो थर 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 कांपने लगा।
کیونکہ بغیر غلاف کا الٹا قرآن رکھا ہوا تھا. کتاب سمجھ کے اس نے نکال لیا, کھولا تو دیکھا کہ یہ تو قرآن ہے. وہ گھبرا گیا, ڈر گیا, کانپنے لگا, کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ گنہگار ضرور تھا, غدار نہیں تھا. اس کے ایمان نے احتجاج کیا کہ ناپاکی میں تو نے چھو کیسے دیا. بھاگا ہوا اپنے باپ کے پاس گیا, ابا آپ نے قرآن پاک کو میری الماری میں رکھا, یہ تو اچھا کیا, غلاف کیوں نہیں چڑھایا؟ ابا اس پہ غلاف کیوں نہیں چڑھایا؟ کہا بیٹا کیا قرآن کو غلاف کی ضرورت ہے؟ ابا قرآن کو غلاف کی ضرورت نہیں, مجھ جیسے ناپاکوں کو غلاف کی ضرورت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر اس پر غلاف پہلے سے ہوتا تو جس وقت میری انگلیاں کتابوں کو چھو رہی تھی یہ غلاف ہوتا تو میری ناپاک انگلی کترا کے گزر جاتی اور ناپاکی میں قرآن چھونے کا جرم مجھ سے نہ ہوتا. سمجھ گئے؟ کعبے کا غلاف حاجیوں کے لیے, قرآن کا غلاف پڑھنے والوں کے لیے, ولی کا غلاف حاضری دینے والوں کے لیے. اب جب میں وضو سے ہوتا تبھی چھوتا, پاک ہوتا تبھی چھوتا, میری نولیاں ناپاک تھی کترا کے گزر جاتی تو غلاف دیکھ کر چھوئے گا کون؟ جو پاک ہوگا. کترائے گا کون؟ جو ناپاک ہوگا. تم مخدوم مینا پہ غلاف چڑھاتے رہو تاکہ جو کترا کے گزر جائے ہم انہیں پہچان سکے. تم چڑھاتے رہو سنی مسلمان زندوں پہ چڑھاتے رہیں گے. میں یہاں آیا, تم بیان کرتے تو الگ انداز تھا, کون آیا؟ ایوب بھائی بیان کرتے تو پتہ چلتا کچھ اور بہتر انداز. ہمارے علامہ نے جو بغداد سے پڑھ کر آئے اور پھر جانا چاہتے ہیں, انہوں نے پوری قابلیت اور بین الاقوامی انداز سے بتایا کہ کون آیا. اور اگر محدث اعظم بتانے پر آ جاتے تو ان کی خطابت کچھ اور ہوتی. بحث اس سے نہیں ہے کہ آنے والا کون ہے کیا ہے, مجھے تلاش اس کی ہے کہ بتانے والا کون ہے. میں اسٹیج پر آیا تو ناظم اسٹیج نے بتایا کون آیا, لیکن جب مصطفیٰ آئے تو خدا بتا رہا ہے کہ کون آیا. بمبئی میں رہنے والے علم دین کے مدعیوں اور بمبئی سے لے کر دلی, دلی سے لے کر لکھنؤ تک اپنے کو عالم کہنے والوں, میرا نبی تیرا محتاج نہیں. اس کا ذکر اس کے رب نے کیا, ان کے بارے میں رب نے کہا, اور ایک ایسی بات کہی ہے کہ سوچتے رہ جاؤ. لقد من اللہ علی المؤمنین, ہم نے ایمان والوں پر احسان کیا. اللہ احسان کیا اللہ نے, تحقیق کی احسان کیا اللہ نے. لقد من اللہ, احسان کیا اللہ نے, علی المؤمنین, ایمان والوں پر. کیا احسان کیا؟ اذ بعث فیہم رسولا, ان میں جو ہم نے رسول بھیجا, رسول بھیجا خدا نے, یہ ہے احسان خدا کا. علی المومنین, ایمان والوں پر اللہ نے احسان کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ابے ذرا اپنے اللہ کے احسان کو بیٹھ کے اگر گینو, میں تقریر بند کر دوں گا اگر پورا پورا احسان کوئی گنوا دے. ابے سمندر کو بنا دو روشنائی اور پوری دنیا کے پیڑوں کو قلم,
کبھی خدا کے احسان کی گنتی نہیں، ان گنت احسان ہے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ احسان کوئی نیا لفظ نہیں ہے جو ہماری سمجھ کے باہر ہو۔ ابے تمہارا ہاتھ مشین میں کٹ گیا، صرف زہر سے ڈاکٹر نے بچا لیا، کیسا ڈاکٹر صاحب آپ کا بڑا احسان ہے، حالانکہ ایک ہاتھ گیا، لیکن صرف ایک ہاتھ گیا، صرف کندھا بچ گیا، اس کا احسان۔ سبحان اللہ، زہر نکل گیا، اس کا احسان۔ اور جس خدا نے پورا ہاتھ دیا، سبحان اللہ، اس نے نہیں کہا میں نے ہاتھ دے کے احسان کیا۔ ہے کوئی صاحب بہت غریب آدمی ہو، 10,000 روپیہ لے کے دونوں ہاتھ دے دیں، دو گے؟ اور 20,000 لے کے دونوں پیر دے دو، ارے حضرت اگر دونوں پیر دے دیں گے تو پیر کے دروازے پر جائیں گے کیسے؟ اچھا تو ٹھیک ہے، 50,000 میں دونوں آنکھ دے دے، ارے حضرت 50,000 میں دونوں آنکھ دے دیں گے تو قرآن کی عبارت دیکھیں گے کیسے، ماں باپ کا چہرہ دیکھیں گے کیسے، مرشد کا نظارہ کریں گے کیسے، کعبے کی بہاریں دیکھیں گے کیسے، مدینے کا نظارہ دیکھیں گے کیسے۔ سبحان اللہ، ابے 50,000 میں تو، اچھا تو ایک 50,000 میں لے لو، دل ہی دے دو، 5,00,000 روپیہ دے رہا ہوں، پوری باڈی دے دو۔ بولے نہیں، کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، دل دے دیا۔ اب سنیوں کے پاس دل ہے گا؟ وہ تو اپنے نبی کو دیے بیٹھے۔ وہ تو اپنے مولا کو دیے بیٹھے۔ نہ 10,00,000 بھی دو گے تو نہیں دے، کوئی دے گا؟ تو ہر غریب آدمی لکھپتی ہے کہ نہیں؟ صرف یہ مال بیچا نہیں ہے، گوڈاؤن میں رکھا ہے، مگر مالدار تو ہے۔ میں نے سنا تھا بچپن میں کہ ہمایوں کی کسی نے جان بچا لی تھی، تو بولا بڑا احسان تو نے کیا، بول کیا چاہیے؟ بولا ایک دن کی بادشاہت چاہیے، اس نے دے دیا۔ حالانکہ اس بھشتی نے ہمایوں میں جان نہیں ڈالی، وہ ڈوب رہا تھا، ڈوبنے نہیں دیا۔ تو زندگی بھر احسان۔ ہمارا باپ بیماری میں مر رہا تھا، طبیب نے اسے اللہ کے حکم سے اپنی دوا دے دیا، اور اللہ کے حکم میں بچ گیا، تو طبیب کا احسان۔ مگر میں سوچتا ہوں کہ وہ خدا جس نے چلنے کے لیے اتنی بڑی زمین دی، احسان نہیں کہا، آسمان بنایا، احسان نہیں کہا، سورج کی روشنی دی، احسان نہیں کہا، چاند کی چاندنی دیا، احسان نہیں کہا، ارے ہمیں دو ہاتھ دیے، احسان نہیں کہا، دو پیر دیا، احسان نہیں کہا، سوچنے کے لیے دماغ دیا، احسان نہیں کہا، دھڑکنے کے لیے دل دیا، مگر احسان نہیں کہا، ہضمے کے لیے پیٹ دیا، مگر احسان نہیں کہا۔ زبردست احسان۔ حد تو یہ ہے کہ ہمارے جسم میں اس نے روح ڈالی، اور احسان نہیں کہا۔ بے شمار نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین، اغواس، اقطاب، اوتار، رقبہ، نقبہ، رجبہ آئے، احسان نہیں کہا۔ صحابہ، تابعین، تبع تابعین، احسان نہیں کہا۔ ہمیں زندگی دی اور احسان نہیں کہا۔ لیکن 12 ربیع الاول کی صبح کو جب مصطفیٰ آئے تو رب کہتا میں نے احسان کیا۔ رسول پاک کی میلاد، رسول پاک کا پوتر جنم، رسول پاک کی ہولی برتھ، رسول پاک کی ولادت، رسول پاک کی پیدائش آمیرہ کے گھر میں صرف خوشخبری نہیں ہے، بلکہ پوری ملت اسلامیہ پہ خدا کا احسان ہے۔ اس لیے 12 ربیع الاول کو، 12 ربیع الاول نبی کے لیے، نبی 12 ربیع الاول کے لیے، اب کوئی بھی جشن ہوگا تو مصطفیٰ کی میلاد کا جشن ہوگا۔
جس دن میرا نبی پیدا ہوا اس دن کوئی صدیق نہیں تھا، اس دن کوئی فاروق نہیں تھا، اس دن کوئی ذوالنورین نہیں تھا، اس دن کوئی مشکل کشا نہیں تھا، اس دن کوئی شہید نہیں تھا، اس دن کوئی ولی نہیں تھا، صرف اکیلا نبی۔ تو 12 ربیع الاول کو رسول پیدا ہوئے، 40 سال انہوں نے تبلیغ نہیں کی، 40 سال صحابہ نہیں ہوئے۔ کیا کہنا، تو جو 12 ربیع الاول کو صحابہ ہے ہی نہیں تو پھر ان کے جلوس کا کیا سوال، جو نہیں ہے اس کا جلوس۔ 12 ربیع الاول کو اہل بیت بھی نہیں، تو جب اہل بیت ہی نہیں تو ان کا جلوس۔ 12 ربیع الاول امتی کی تاریخ نہیں، نبی کی تاریخ ہے۔ ہاں، صدیق اکبر پہ صداقت ناز کرتی ہے، فاروق اعظم پر عدالت فخر کرتی ہے، عثمان کی سخاوت پر میں قربان، علی کی شجاعت پر میرا گھر قربان۔ جلوس سب کا نکلے لیکن ان کی تاریخ پہ، جب صدیق اکبر ہمارے لیے رہبر تو پتہ لگاؤ کب پیدا ہوئے، اس دن نکالو جلوس۔ تم خالی جیب آ جاؤ، ہم بھر کے جیب شریک ہوں گے، لیکن نبی کی تاریخ چھین کر کیا کلمہ پڑھنے کا ذرا بھی اثر نہیں پڑا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہی تو کلمہ ہے، اب بھول گئے تو محمد رسول اللہ۔ گورنمنٹ آف انڈیا نے 12 ربیع الاول کو چھٹی دیا ہے، گزٹڈ ہالیڈے بنایا ہے، کس کی پیدائش پہ؟ انہی کا جلوس نہ نکلے، چھٹی لو نبی کے نام کی اور جلوس نکالو ان کے وفاداروں کا، تاجدار کا کب نکالو گے؟ اور ایک بات بتاؤ کہ جس محبت صحابہ کی وجہ سے جلوس مدہ صحابہ نکل رہا ہے، کیا محبت رسول ختم ہو گئی کہ جلوس محمدی نہیں نکالو گے؟ اور ایک بات اچھی طرح سے نوٹ کر لو کہ جس کے ہاتھ میں دامن مصطفیٰ نہیں، جس کے ہاتھ میں دامن مصطفیٰ نہیں، نہ دامن اہل بیت اس کے ہاتھ میں ہے، نہ دامن صحابہ اس کے ہاتھ میں۔ شوال کو اعلی حضرت عظیم البرکت پیدا ہوئے، اور 10 شوال کو تم ہاشمی میاں کا جشن مناؤ گے؟ یہ پتہ لگا لو میں کب پیدا ہوا۔ 9 جلوس وہ نکال رہے ہیں، 18 جلوس تم نکالو۔ ہر صحابی ہمارے ہاں، چاروں بڑے بڑے صحابہ، عظمتوں کا مینار، سمندر کی گہرائیاں ان کے آگے سجدہ کریں۔ صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، ہم تینوں کا، چاروں کا جلوس، تاریخ ان کی ہو، رابطہ ان سے ہو۔ چار یہ، ایک رسول پاک کا نکلا، 5 تم کو تو ان سے مذہب ملا نہیں، تم کو تو غریب نواز سے ملا۔ جلوس چشتیہ، غریب نواز نے ہم کو غوث اعظم سے ملایا، جلوس غوثیہ۔ اور ہمت ہو تو تمہارے لکھنؤ پہ تو پیور احسان مخدوم مینا کا ہے، جلوس مینائیہ نکالتے کیوں نہیں؟ کم سے کم جتنا جلوس زیادہ سے زیادہ نکلے گا، ہمارے بچے اس میں شریک ہوں گے، اس دن گناہ تو نہیں کریں گے۔ کہ 12 ربیع الاول کو صحابہ کرام دنیا ہی میں نہیں، 40 سال بعد ہوئے۔ ابے جب رسول پاک صحابی بنائیں گے تب نہ لوگ صحابی بنائیں گے، رسول پاک نے 40 سال بعد صحابی بنایا، 12 ربیع الاول سے صحابہ کا کیا مطلب؟
صحابہ کرام جب پیدا ہوئے، صدیق اکبر جب پیدا ہوئے نکالو جلوس، فاروق اعظم جب پیدا ہوئے تو اس کا نکالو، اور پرمیشن میں دلاؤں گا انشاءاللہ. صدیق جلوس صدیقی جلوس صدیقی سبحان اللہ، اجازت ہم سے دل ہم دلوائیں گے، سارے سنی کھڑے ہو گئے، جلوس فاروقی فاروق اعظم کی تاریخ پہ، جلوس عثمانی ذوالنورین کی تاریخ پہ، جلوس علوی سبحان اللہ، حضرت علی کا بھی ہم جلوس نکالیں گے تاکہ خارجیوں کو پتا چل جائے کہ علی کا جھنڈا بھی لہرا رہا ہے. جلوس حسینی ہم نکالیں گے، امام حسین کسی اور فرقے کے نہیں، ہمارے امام، ہمارے امام. فاطمہ کا لال ہے، اسلام کا کمال ہے، مصطفیٰ کا جمال ہے، پیکر جود و نوال ہے. ہم جلوس حسینی نکالیں گے تاکہ یزیدیوں کو پچھتاوا ہو. ہم جلوس غوثیہ نکالیں، کون منع کرتا ہے؟ نکالو 17-18 جلوس، یہ تو بھارت ہے، یہاں تو ہر تیسرے مہینے کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے. اتنا وشال دیش اور اتنا سیکولر اسٹیٹ اور فیوریبل گورنمنٹ، عدالت میں عدال انصاف کہاں، نہیں تو کہاں تمہیں ہار ہوگی؟ نہیں. لیکن نبی کو نظر انداز کر کے ہم تمہیں نماز بھی نہیں پڑھنے دیں گے. نبی کو چھوڑ کے نہ نماز نماز ہے، نہ روزہ روزہ ہے، نہ حج حج ہے، نہ زکات زکات ہے. نبی کو چھوڑ کے نہ کوئی جلوس جلوس ہے. آپ کا فرض بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے کہ اگر 200,000 مسلمان لکھنؤ اور گرد و نواح میں جی رہے ہیں تو 12 ربیع الاول کو اپنی دکانیں بند کر دو، اپنا کاروبار بند کر دو. ملازمت کرتے ہو تو رسول پاک نے تو خود ہی چھٹی کروا دی. شامینہ میں اکٹھا ہو جاؤ. اگر طوفان کے لیے مجمع کہیں اکٹھا ہو سکتا ہے، توجہ چاہوں گا، طوفان کے لیے کوئی 1,00,000, 2,00,000, 5,00,000 کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر سکتا ہے. طوفان کے لیے اگر مجمع اکٹھا ہو سکتا ہے تو لکھنؤ میں ثابت کر دو کہ حبیب رحمان کے لیے بھی مجمع اکٹھا ہو سکتا ہے. ہمیں جلوس مدح صحابہ سلاخوں پر کلیئر کٹ بول رہا ہوں، میرے اسٹیٹمنٹ کو چینج مت کرنا، جلوس مدح صحابہ میرے سلاخوں پر، جلوس اہل بیت سلاخوں پر، جلوس غوثیہ سلاخوں پر. اب بتاؤ، ہمیں جلوس مدح صحابہ پسند، جلوس اہل بیت بھی پسند، جلوس حسینی بھی پسند، جلوس غوثیہ بھی پسند، جلوس چشتیہ پسند. مجھے لکھنؤ کے ذمہ دار لوگ بتائیں، انہیں جلوس محمدی کیوں نہیں پسند؟ کلمہ پڑھو نبی کا، جلوس نکالو غلاموں کا. آقا کو چھوڑ کے دن نبی کا، ولادت و وصال نبی کی، جڑا ہوا ہے معاملہ نبی سے، گورنمنٹ چھٹی دے رہی ہے نبی کی وجہ سے، اور اس لکھنؤ جیسے شہر میں نبی ہی کا جلوس نکلے، شرم کی بات. یہ نہ صرف یہ کہ شرم کی بات ہے، اگر یہاں کسی نے بھی کہا کہ جلوس سے محمدی نہیں نکلے گا تو یقین مانو اس کا کلمہ پڑھنا یزید کے پڑھنے جیسا ہے. اور ہمیں نہ کل یزیدیوں سے دلچسپی تھی، نہ آج کوئی دلچسپی ہے.
ہم یزید ہو یا یزید کے بدلے میں کوئی پلید ہو، چاہے وہ گومتی میں روزانہ نہاتا ہو، جب تک آپ زمزم سے نہیں نہا لے گا اعتماد نہیں کیا جائے گا. یہ تو ہمارے ہندو بھائیوں کی بھی سمجھ میں آنا چاہیے کہ رام نومی کے موقع پہ رام کو چھوڑ دیا جائے. کرشن جینتی میں گرو نانک کا جلوس، یہ کوئی بات ہی پیدا کوئی ہو رہا ہے جلوس کسی کا نکل رہا؟ یہ فولشنس، یہ بے وقوفی، کب تک ایسا کرو؟ نکالو نام جلوس محمدی، سارے لکھنؤ والے ایک ہو کے کسی فرقے میں آؤ جلوس میں، قیادت ہمارے ہاتھ میں، ہم سواد اعظم، ہمارے پاس دوسی اعظم، ہمارے پاس خواجہ اعظم، ہمارے پاس بس اعظم ہی اعظم، فاروق ملا تو اعظم، حسین اعظم، امام اعظم، غوث اعظم، اور جماعت ملی تو سواد اعظم، سب اکٹھا ہو کر جلوس نکالو، نام رکھو جلوس محمدی، بینر لگاؤ، صدیق اکبر زندہ باد، فاروق اعظم زندہ باد، عثمان غنی زندہ باد، مولا علی زندہ باد، لیکن سب کے اوپر جو بینر ہوگا وہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، کیونکہ اللہ کا احسان ہے مصطفیٰ اور مصطفیٰ کا احسان ہے خلفائے راشدین. تو اللہ کا احسان سب سے اوپر ہے. جلوس محمدی نام رکھو، اگر تم نے جلوس محمدی نام نہیں رکھا تو 12 ربیع الاول میں رسول کی پیدائش ہو یا وصال، جو بھی تیرا آؤٹ لک ہو، اس دن تم نے اس کا جلوس کیسے نکال دیا جو اس دن جب نبی پیدا ہوئے تھے تو صحابہ کرام دنیا میں نہیں تھے. 25 سال کے بعد رسول کی میلاد کے 25 سال بعد تو اہل بیت پیدا ہوئے. جب رسول پاک نے 25 سال کی عمر میں حضرت خدیجہ الکبریٰ سے شادی کیا مولانا، تب نہ ایک اہل بیت ہوا. رسول پاک تو خود ہی عبداللہ کے اہل بیت میں تھے. رسول پاک تو اہل بیت عبداللہ، اہل بیت عبد المطلب، رسول کے اہل بیت تو شادی کے بعد، اور شادی میرے نبی نے کیا 25 سال بعد. 25 سال بعد اہل بیت وجود میں آئے، 40 سال بعد صحابہ، اور یہ اہل بیت اور صحابہ کو لے کے شہر چلے اور بھول جائے مصطفیٰ. تم بھول جاؤ، مگر جس کی زبان پر یہ نغمہ ہے وہ مصطفیٰ کو نہیں بھولے گا. وہ تو جلوس بھی نکالے گا اور سلام بھی پیش کرے گا تو یوں کہے گا، مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. اب اس کے لیے جوش کے ساتھ ہوش کی بھی ضرورت ہے، آپ کے منظم ہونے کی ضرورت ہے. عوام کی جب ضرورت ہوتی ہے تو آل انڈیا محمدی مشن چوک لکھنؤ، ہمارے قاری صابر صاحب ہے یا آفس کو ڈیل کرتے ہیں، سید ایوب اشرف، سید یعقوب اشرف اور دیگر حضرات ہیں جو اس مشن کو چلا رہے ہیں، محمدی مشن، جس کا بنیادی مقصد ہے جلوس محمدی کو نکالنا. اب کی 12 ربیع الاول کو نکلنا چاہیے، یہ تب ہوگا کہ جب ایک کال پر آپ آنا سیکھ لیں، ایک پکار پر دکان بند کرنا سیکھ لیں، ایک آواز پر قرب و جوار سے اکٹھا ہونا سیکھ لیں، اور ہم آپ کو جب بھی بلائیں گے تو کسی عبداللہ کے گھر نہیں، لکھنؤ کے سب سے بڑے ولی اللہ کے گھر پہ بلائیں گے، مخدوم مینا کے گھر پہ بلائیں گے، اور وہاں سے پھر ہمارا جلوس نکلے گا امن سے. ارے جب میرا نبی پیغمبر ہے اب لو شانتی ہے تو اس کا جلوس بھی شانتی سے نکلے گا. ابے جب بھارت میں ایک ناگرک کا حق نہیں مارا جا سکتا تو میں اپنے نبی کا حق جانے دوں گا. دن نبی کا، ڈیٹ آف برتھ پرافٹ کی، برتھ ڈے ہے پرافٹ کا،
اور اس دن پرافٹ ہی کے نام کا جلوس نہیں، ارے لگاؤ مصطفیٰ کا نام اور ان کے کنارے کنارے صحابہ کو. ایسے ہی تو مدینے میں تھے، مرکز میں مصطفیٰ ہوتے تھے، دائرے میں صحابہ. تو جلوس کے مرکز ہو مصطفیٰ اور دائرہ ہو سارے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین. سبحان اللہ سبحان اللہ. جو لوگ رسول کو مان نہیں پا رہے ہیں صحابہ کو مانیں گے؟ جڑ کو مانتے نہیں پھل کو مانیں گے؟ پیڑ سے تعلقات نہیں اور پھل سے محبت کریں گے؟ شجر نبوت ہے مصطفیٰ، اس کا پھل ہے صحابہ اور اہل بیت. نہ ہم صحابہ سے غداری ہونے دیں گے، نہ اہل بیت سے غداری ہونے دیں گے. سن لو، اگر رسول کے در، سن لو صحابہ رسول کے در کا فیضان، صحابہ رسول کے در کا فیضان، اہل بیت رسول کے گھر کا فیضان. نہ ہم گھر والوں کو چھوڑیں گے، نہ گھر والوں کو چھوڑیں گے. آپ کی توجہ نبی سے ہٹانے کے لیے سازش کی جا رہی ہے. میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس سازش کو بے نقاب کروں. ارے غوث اعظم کے نام پہ ہم جلوس نکالیں گے، لیکن وہ غوث اعظم کی تاریخ پہ نکالیں گے. بارہ ربیع الاول کو ہم جلوس غوثیہ نہیں نکالیں گے، بارہ ربیع الاول کو ہم جلوس مخدوم اشرف نہیں نکالیں گے. بارہ ربیع الاول کو صرف میرا نبی، نبی نبی اونلی نبی، صرف نبی، میرا نبی، سب کا نبی، رب کا نبی. جسٹیفائڈ بات کرو، ایمانداری سے بات کرو. ہم غوث اعظم کو کتنا مانتے ہیں، غریب نواز پہ جان دیتے ہیں، وہ ہمارے مرشد ہیں. سلسلہ ابو لولیہ ہو کہ سلسلہ رزاقیہ باسا شریف ہو کہ سلسلہ صابریہ ہو، سلسلہ بینائیہ شرفیہ ہو، فردوسیہ ہو، سارے ولیوں پر سنیوں کا بچہ بچہ جان دیتا ہے، لیکن بارہ ربیع الاول کو ہم اپنے پیر کا جلوس نہیں نکالیں گے. بارہ ربیع الاول کو نبی آیا ہے، نبی کا جلوس نکلنا چاہیے. بے ایمانی بند کرو، ایمانداری کرو. ہاں جلوس غوثیہ نکالنا ہے تو 11 کو نکالو، جلوس چشتیہ نکالنا ہے تو 6 کو نکالو، مگر یہ ربیع الاول کی 12 یہاں سے نہ ہو جاؤ. 9 دی 11 یہ میرے نبی کی تاریخ، اور گورنمنٹ آف انڈیا نے نبی کی وجہ سے چھٹی دیا ہے، تیرے جلوس کی وجہ سے نہیں. اس لیے آل انڈیا محمدی مشن بہت بڑی ضرورت پر آپ کو دعوت دے رہی ہے. مجھے آپ سے اتنا پیسہ نہیں چاہیے. ارے پیسہ لے کے کام کرنا کیا کہنا، بہت یہ دریا کے کنارے والے کرتے ہیں، مخدوم کی نیر والے نہیں. مخدوم اشرف کے نیر والے ایسا نہیں کرتے، پیر والے ایسا نہیں کرتے، دستگیر والے ایسا نہیں کرتے، روشن ضمیر والے ایسا نہیں کرتے، ندیا کے تیر والے ایسا کرتے. ہمیں پیسہ نہیں، تمہارے اندر محبت رسول چاہیے. تیرا سینہ ہو نبی کی محبت کا مدینہ ہو، ایسا ہم کو چاہیے. اور یہ تب ہوگا جب مخدوم مینا کی چوکھٹ پر تم پر اور ربیع الاول کو جمع ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور بڑھیا بات یہ ہے، وہ بینر بدل دیں. صدیق اکبر کے دن میں صدیق اکبر کا جلوس نکالیں، ہم ساتھ دیں گے. سبحان اللہ. فاروق اعظم کے دن پر فاروق اعظم کا جلوس، ہم ساتھ دیں گے. خلفائے راشدین کے دنوں پر وہ نکالیں، انداز کرو. یہ کوئی ڈالڈا گھی برداشت کر سکتا ہے، پیور نہیں. لکھنؤ کے ڈالڈو اپنی برے برے خیالات کو گومتی میں ڈال لو اور نیک بن جاؤ، ایماندار بن جاؤ. جو نبی کا دن ہے اس میں نبی کا جشن، جو صدیق کا دن ہے اس میں صدیق اکبر کا، جو حسین کا دن ہے اس میں امام حسین کا، جو غوث اعظم کا دن ہے اس میں غوث اعظم کا. جسٹیفائی ہے کہ نہیں؟ پیدا ہوا میں،
اور جنم دن مناؤ گے سونیا کا، پیدا ہوئی وہ، اس میں میرا جنم دن منے گا، میرا جلوس۔ یہ بے وقوفی اگر تم سماج میں نہیں کرتے کہ ملائم سنگھ پیدا ہوئے اس دن، امر سنگھ کا نہیں ہوگا، تو یہ بے وقوفی آج کیوں کر رہے ہو کہ پیدا ہوئے رسول، پیدا ہوئے نبی اور جلوس نکلے امتی کا، پیدا کوئی اور ہو رہا ہے، جلوس کسی اور کا نکل رہا ہے، یہ کیوں؟ یہ ہے جسٹیفائی۔ تو یہ بے انصافی کو کیسے دور کیا جائے؟ ہمیں یہ لوک تنتر ہے، اکٹھا ہو کے کھڑے ہو جاؤ، کیا کہنا، بہت یہ ڈیموکریسی ہے، اپنے حق کو بتاؤ۔ بھیک نہیں مانگیں گے ہم تاریخ کی، بھیک نہیں مانگیں گے اجازت کی، حق مانگیں گے اپنے مذہب پہ چلنے کی۔ اور اس لیے کہ جلوس محمدی جب نکلے گا تو رحمت کردگار تیرے اوپر برس پڑے گی کہ میں نے مومنین پر جسے احسان بنایا، یہ احسان ماننے والوں کا جلوس ہے، یہ احسان ماننے والوں کا۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آتی، جو لوگ تقریر کرتے ہیں وہ یہ دیکھیں کہ میں ریسٹ کیسے لیتا ہوں۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کلمہ پڑھ کے نبی کا جلوس یہ نکال کے کیوں نہیں، اس کے لیے کیوں نہیں لڑے؟ بولتے ہیں وہ صحابہ کرام کی برائی کی جاتی تھی، اس کے دفاع کے لیے ہم نے یہ جلوس نکالا۔ ہاں بالکل، آل رائٹ، تو کیا رسول پاک کی برائی نہیں ہوتی؟ کیا کہنا، کیا رسول پاک پر غلط کرٹیسزم نہیں ہو رہا ہے؟ اس کا جواب دینے کے لیے صرف ہم ہیں، اور جب ہم رسول پاک کا ڈیفنس کرتے ہیں تو ہم کو کہتے ہیں تو بریلوی ہے۔ اچھا اگر ہم بریلوی ہیں تو جناب آپ کون ہیں؟ اپنا نام بھی بتاؤ۔ اچھا صاحب آپ، ہم بریلوی کیوں ہو گئے؟ او اعلیٰ حضرت بریلوی تھے، ان کو مانتے ہو اس لیے بریلوی ہو، تو ہم تو غریب نواز کو بھی مانتے ہیں، اجمیری کیوں نہیں ہوئے؟ ہم تو بحر العلوم فرنگی محلی رحمتہ اللہ علیہ کو دل و جان سے مانتے ہیں۔ صاحب ہم کو آج تک کوئی فرنگی محلی نہیں کہہ رہا اور جان سے مانتا ہوں، ہاں مطلب معاملہ کچھ اور ہے۔ میرے وہ جلدی کا ڈنڈا کر دیا تجھے ٹھنڈا، اس لیے گھبرا کے تو میرے کو بریلوی بولنے لگا۔ ہم لوگ مدینے کو مانتے مانتے ہمارے باپ دادا مر گئے، کوئی مدنی نہیں ہوا۔ یہ جب چاہتے ہیں مدنی ہو جاتے ہیں۔ بھائی سوچ میں پڑ گیا مفتی صاحب کی بلا، اللہ نے اتنا بڑا احسان کیا، دیکھیے اولیاء کرام بھی سلاخوں پر، اہل بیت سلاخوں پر۔ ہمیں جو رسول کا دل دکھاوے وہ امام حسن امام حسین لڑ جاوے، اس لیے کہ حسین حسن ہے، فاروق نور العین، صدیق اکبر میرے رسول پاک کا شاہکار، فاروق اعظم میرے نبی کا انعام، عثمان غنی میرے نبی کا سکون ہے، حیدر قرار میرے نبی کی حق گوئی کا پیکر ہے۔ ہم کسی کو نہیں چھوڑیں، سب ہمارے سلاخوں پر۔ لیکن علی اور ولی کا نام لے کر تم ہمیں نبی سے نہیں کاٹ سکتے، کیونکہ ولی نے تو ہمیں علی سے جوڑا، علی نے نبی سے جوڑا۔ جب انہیں آقاؤں کے وسیلے سے ہم نبی تک پہنچے ہیں تو نہ ہم ولی کو چھوڑیں گے، ولی کو، نہ علی کو، نہ نبی کو، نہ نبی کو۔ یہ کیوں چھوڑ دیے؟ یہ لکھنؤ میں دیکھا نا پچھلے سال نبی کا جلوس نہیں نکلا، جلوس محمدی نکلا، اس کا نام جلوس محمدی رکھا گیا۔ ابے جب نبی کے بغیر کوئی صحابی ہو ہی نہیں سکتا تو یہ نبی کو کیوں بلا دیا؟ اسی آیت میں بات سمجھ میں آ گئی، اللہ تعالیٰ نے یہ احسان نہیں مانتے،
نبی آئے 12 ربیع الاول کو آئے، نبی کی وجہ سے انہیں چھٹی ملی، گزٹڈ ہالیڈے بھی پروفٹ کی وجہ سے، بٹ وی آر ناٹ تھینک فل، برتھ آف پروفٹ پہ یہ تھینک فل نہیں ہے، یہ شکریہ نہیں ادا کر رہے رسول کا، بلکہ کہہ رہے ہیں میں کسی سے محمد ہی نکالوں گا تو کسی کو تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ محمد کا کلمہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ تو سبھی پڑھتے ہیں، ایکسپلینیشن چاہے الگ الگ کریں، انٹرپریٹیشن چاہے الگ الگ کریں، قرآن کی تفسیر الگ الگ لکھیں، لیکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں کوئی چینج نہیں ہے، تو ان کا اگر ہم جلوس محمد ہی نکالیں گے تو کسی کو کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، سب خوش ہو جائیں گے، محمد کے نام پہ سب ایک ہیں، جھگڑے والا جلوس کو کیا کہنا، اب مینٹل ہی دیکھو، وہ انہوں نے کہا ہم تو مولا علی کا جلوس نکالیں گے، امام حسن کا نکالیں گے، امام حسین کا نکالیں گے، عباس علم بردار کا نکالیں گے، حضرت قاسم کا سنی کہہ رہا چائے نکالو، سب میرے آقا ہے، سب میرے مولا، پیٹ میں درد تو ان کے ہوگا، ہم تو رسول کو دل دے چکے، گھر والوں پہ بھی مرتے ہیں ہم، گھر والوں پہ بھی مرتے ہیں، لیکن جن کے تعلقات یزید سے ہوں وہ اہل بیت کے جلوس پہ خفا ہو جائے، اور جن کے رسول کے ڈر سے تعلقات خراب ہو گئے وہ صحابہ سے کٹ جائے، ہم تو سٹے ہیں، یہ لوگ کٹے ہیں، سبحان اللہ، لیکن اگر تم یہ چاہتے ہو کہ لکھنؤ کے اندر لوگ رسول کو بھول جائے، کیا بھولنے دو گے؟ کیا تم صرف یہ کمانے ہی آئے ہو اپنا ایمان بچانے نہیں؟ میں بڑے چکر میں تھا، یعقوب بہت سوچتا تھا، بہت سوچتا تھا، ابے رسول کا جلوس نکلنا چاہیے نا، وہ کوئی چینج سیٹ نہیں ہے جو جین کے جلوس نکلنے میں تکلیف محسوس کرے، کوئی بدھ دھرم کا ایسا نہیں ہو جائے جو گوتم بدھ کے نام پر جلوس نکلنے میں تکلیف محسوس کرے، کوئی کرسچن میرے کو دنیا میں نہیں ملے گا جو حضرت عیسیٰ کے نام نکالا جائے جلوس تو اسے تکلیف ہو، اگر ملتا اب کوئی ہندو مجھ کو نہیں دے گا جو شری رام کے نام پر جلوس نکالا جائے اور اس کو تکلیف ہو، کرشن کے نام پر جلوس نکالا جائے اس کو تکلیف، ملے گا کوئی ہندو؟ یہ کیسا کلمہ پڑھنے والا کہ نبی کے نام پر جلوس ہو تو تکلیف ہوتی، اب بھی نہیں پہچانو گے، اب بھی نہیں پہچانو گے کہ جو کام پوری دنیا کے کسی مذہب میں نہیں، ہر ماننے والا فاؤنڈر کا جلوس نکالتا ہے، فاؤنڈر کا، یہی ایک بے وقوف ہے جو فاؤنڈر کو چھوڑ کے فالوور کا نکال رہا، اور یہی آل انڈیا محمدی مشن ہے جو فالوور کو لے کے فاؤنڈر کا جھنڈا لہرانا چاہتا ہے، صحابہ کو لے کے مصطفیٰ کا جھنڈا لہرانا چاہتے ہیں، ہمارے جلوس میں 313 صحابہ کے نام ہو ویلکم، 100,000 صحابہ کے نام رکھے جائیں ویلکم، لیکن نام رکھا جائے جلوس 12 ربیع الاول کو جلوس محمدی، آپ کو اتفاق ہے نہیں، اور یہ فیصلہ آج نہیں کرنا ہے، گنو رمضان، شوال، ذیقعدہ، ذی‌الحجہ، محرم، صفر، 6 مہینہ تمہارے پاس ہے، نیک بنو، ایک بنو، نیک بنو گے تو جلوس نکالنا عبادت، اور ایک بنو گے تو جلوس نکالنے میں طاقت، تمہیں عبادت کا بھی انداز لینا ہے اور طاقت کا بھی انداز لینا، آپ کو جب کبھی بھی محمدی میں شن آواز دے آنا ہے، قاری صابر سب پکارے پہنچنا ہے، قائد کا انتظار مت کرو، نماز میں امام کا انتظار نہیں کرتے، وقت کا انتظار کرتے، اسی طرح ہم جلوس میں ہاشمی کا انتظار نہیں کریں گے، وقت کا انتظار کریں گے کہ ٹائم کون سا ہو گیا جلوس کا، آؤ مخدوم مینکیاں اپنی صفائی کراؤ، اور جب تمہاری آتما کا شدھی کرن ہو جائے تو پھر جلوس لے کے جاؤ، تاکہ جو سڑکوں پہ آوارگی ہوئی ہے، جو ہواؤں میں شراب کی بدبو پھیلی ہے، وہ نعت مصطفیٰ کی خوشبو سے پاک ہو جائے، ہماری ریکویسٹ یہی ہے کیا آپ 12 ربیع الاول کو جو جلوس نکالتے ہیں اگر اس کا نام جلوس محمدی آپ رکھ دیں، ساتھ میں صحابہ اور اہل بیت کے بینر ہو، ٹھیک، کیونکہ میرے رسول کے سب ساتھ، یہ سب رسول کے پیچھے پیچھے،
صحابہ رسول کے آگے آگے کوئی پیچھے پیچھے بول صحابہ پیچھے پیچھے رسول کے اہل بیت رسول کے تو جلوس میں بھی پیچھے پیچھے رکھو آگے آگے کیسے آگے آگے مصطفیٰ کا جھنڈا ہوگا پیچھے پیچھے صحابہ اہل بیت چسی فائر جائے گی نہیں مجھ کو آگے آگے اعلیٰ حضرت پیچھے پیچھے اعلیٰ حضرت آگے آگے سید برکت اللہ پیچھے پیچھے سید برکت اللہ آگے آگے غوث اعظم پیچھے پیچھے ہمیں جب یہ نہیں چلتا تو صحابہ آگے آگے رسول پیچھے پیچھے کیا تیرے پاس کلمہ پڑھنے کا ڈھنگ بھی نہیں پڑھ لیا تو سمجھا نہیں یا پڑھ کے مانا ہی نہیں یہاں اس طرح سے عشمت کرو عش کرنا ہے تو مفتی صاحب خاص آؤ عش باغ کا پتہ بتا دیں گے پتہ بتائیں گے ان کا کم یہ ہدایت کرنا سوال طریق ان کی ذمہ داری ہے پھر بار بلکہ وہیں آ کے رہ گئی یہ کرتے کیوں نہیں احسان کا نہیں مانتے بارہ ربیع الاول میں رسول کی میلاد احسان تو نہیں مانتے سمجھ میں آ گیا بولے غور کیا قرآن اب بھی غور کیجیے لقد من اللہ علی المؤمنین خدا نے یہ نہیں کہا لقد من اللہ علی الناس میں نے انسان پر احسان کیا یہ نہیں کہا خدا نے لقد من اللہ اللہ نے احسان کیا علی المؤمنین رسول کی میلاد لوگوں پر احسان نہیں ایمان والوں پر احسان ہے ان کو دیکھ کے نبی کو مانوں گا آسمان کو دیکھ کے نبی کو مانوں گا سورج کو دیکھ کے نبی کو مانوں گا چاند کو دیکھ کر کے نبی کو مانوں گا کیونکہ محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا یہ سب ہیں تو مصطفیٰ ہیں مصطفیٰ ہیں چاند کہے ہیں سورج کہے ہیں آسمان کہے ہیں زمین کہے ہیں ای مٹھی بھر کہیں گئے پوری کائنات کہے ہیں کلمے میں ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ محمد اللہ کے رسول ہیں کلمہ کا ہے ہیں اسلام کا ہے ہیں کائنات کا ہے ہیں دھرتی کا ہے ہیں آسمان کا ہے ہیں اور یہ پھٹی چل لوگ کہیں گئے ہے کوئی اچھا سا نالا جس میں سب کو ڈال دیا جائے اور ڈال کے پاٹ دیا جائے تاکہ پتا چلے کہ نالا تھا مگر پاٹا ہوا ہے چھیڑو مت یہ مت سمجھنا کہ علی کی تلوار نجف میں آئے یہ مت سمجھنا کہ حسین کا خون صرف کربلا میں ابھی بھی حسن و حسین کی اولاد اعلان کلمۃ الحق کے لیے اپنا لہو دینے کو تیار ہے ہمارا اسلام عیاش نوابوں راجاؤں مہاراجاؤں سے ہمیں نہیں ملا ہے ہمیں تو فاطمہ کے لال کے لہو نے مسلمان بنایا ہے قتل حسین اصل میں مر گئے یزید آئے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد جلوس محمدی کو امن و شانتی سے نکالو مل کے نکالو پیار سے نکالو اسی میں تمہاری خیریت ہے بے شک ورنہ ذوالفقار حیدری نکلتی نہیں اور نکل گئی تمہارے بغیر لوٹتی نہیں یہ ریکارڈ ہے ذوالفقار کا یہ ریکارڈ ہے اہل بیت کے وقار کا انڈر اسٹیمیٹ مت کرنا
अली का घर भी क्या घर है कि इस घर का हर एक बच्चा जहां पैदा हुआ शेर खुदा मालूम होता है। सब कहे रसूल हैं जी, रसूल ना होते तो धरती ना होती, रसूल ना होते तो आसमान ना होता, रसूल ना होते तो फैजा ना होती, रसूल ना होते तो हवा ना होती, रसूल ना होते तो तू भी ना होता। क्योंकि बनाने वाला खुदा है और वजह तखलीक मुस्तफा है। तो जब सब है तो रसूल हैं, पक्की बात है ना। अब जब हैं तो हैं, النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم, قران میں ہے النبي اولى بالمؤمنين, نبی مومنین سے قریب ہیں, کتنا قریب ہیں, من انفسهم, ان کی جان سے زیادہ۔ ایک بات تو قرآن سے پتہ چلی کہ ہیں, کلمے سے بھی پتہ چلا کہ ہیں, اور قرآن کی ایک آیت کہتی ہے تیری روح سے بھی زیادہ قریب ہیں, تو تیرے جسم میں روح ہے کہ نہیں؟ ہاں, اب جب جسم میں روح ہے اور روح قریب ہے, جسم سے قریب ہے نا, آپ کی روح آپ کے جسم سے, اور رسول روح سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اب دور کا مسئلہ نکل گیا, لیکن اولا بالمومنین مسئلہ وہی ہے, رسول سب کی روح سے زیادہ قریب نہیں ہے, ایمان والوں, ایمان والوں کے قریب ہیں۔ تو اب رسول قریب ہے ایمان والوں کے, تو اب جو ایمان والا ہوگا قریب ہی سمجھے گا۔ آپ ایمان والے ہیں, رسول کو قریب سمجھتے ہیں, تو کھڑے ہو کر کے صلوات و سلام پیش کیجیے۔ یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام علیک, یا حبیب علينا من سنيات الوداعي وجبات شكر علينا ما دار لله داعي يا نبي سلام علينا۔ اور دیکھو ایک بار بتاؤں میں آپ کو, ہم تو خالی یا نبی کہے, یا علی, یا غوث, یہ سب مومنوں کے سردار ہیں۔ علی مولا, علی مولا کائنات, مشکل کشا, خیبر شکن, شاہ سمن, ابو الحسن, آفتاب نبوت کی دلکش کرن۔ ہم اتنے بڑے علی کو نہیں پکارے تو جا کے اللہ کو روکو کہ وہ بھی مومن کو نہ پکارے۔ یا ایھا الذین آمنوا, کیا بات ہے, اس میں یا ہے کہ نہیں, اور یا کے آگے مومن۔ ایمان والے کو اللہ پکارے تو چپ ہے, اللہ والوں کو ہم پکارنے تو تلو شیر شیر پڑھا لکھا ہے تو کہے گا شرک ہے۔ گور ایسے ہی 40 دن میں مولوی بن گیا نا, تو بولتا ہے گونڈا بستی سے آیا پھنس گیا, بولا شرک ہے۔ ایک اترولا کا سنی تھا کاکا کو, اترولا تو ایسے ہی مشہور جگہ ہے, کیا بولا تو, نبی کو پکارنا شرک ہے؟ شرک ہے تو ہر ہم شرک اپنے منہ سے شروع کر لے لیا۔ حضرات پکارنے کے لیے ہمارے پاس تو ہے اے حسنی میاں, اے عبداللہ, اے حاجی صاحب, اے حافظ جی, اے کے علاوہ کچھ آئی ہے۔ انگریزی بھی ایسے ہی غریب زبان ہے, اور جانسن
ओ ओनली ओ हमारे पास खाली ए मगर अरबी रिचेस्ट लैंग्वेज ऑफ द वर्ल्ड उसमें पांच हुरूफ हैं पुकारने के लिए हुरूफ निदा पांच हैं अरबी पे पांच का बड़ा असर है कभी तो चमकी अरबी भी चमकी जब पंजतनी हो गई हम डबल पंजतनी सुभान अल्लाह हमारे पास रसूल के घर में भी पंजतन और घर के बाहर भी पंजतन बाहर पंजतन कौन एक रसूल दूसरे अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मान गनी अली मुर्तजा पंजतन पंजतन नबी सिद्दीक फारूक उस्मान अली पंजतन घर के अंदर नबी अली फातिमा हसन हुसैन पंजतन वो भी हमारे ये भी हमारे हम सिंगल नहीं डबल है नबी सिद्दीक फारूक उस्मान अली पंजतन नबी अली फातिमा हसन हुसैन पंजतन मगर मौला अली कादरियों के आका चिश्तियों के मौला सहरवर्दियों के रहबर सुन्नियों के इमाम वलियों के वली अमीरे विलायत मुश्किल कुशा ए मरे अली तुम पे पूरी उम्मत कुर्बान इस पंजतन में भी अली उस पंजतन में भी अली जो अली को छोड़ दे वो मुस्तफा के घर का भी नहीं है और दर का भी नहीं है तो हम पंजतनी हैं संभल के पंजा लड़ाना तेरे पास आस का पंजा होगा प्यास का पंजा होगा हमारे पास अब्बास का पंजा है एक बात और तो पांच हुरूफ हैं उसके हुरूफ निदा पांच हैं मुझे आपको ग्रामर तो पढ़ानी नहीं लेकिन एक बताता हूं एक तो या है जो आप जानते हो एक और है जो पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है अरबी में अय्यो और आप डेली अय्यो को इस्तेमाल करते हैं वो भी उसके भी माने या माने तो या है ही है अयो माने भी या ए पुकार ये भी हरफ़े नेदा है अब पढ़ते ना तहियातु लिल्लाह व सलवातु व तैयबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी वहां से अयो से पुकार और यहां या अय्युहल्लज़ीना आमनू अल्लाह ने दो दो हरफ से पुकारा या अय्युहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू हम नबी को एक हर्फ से पुकारे तुम्हारा मैदा खराब हो जाए और अल्लाह दो दो हर्फ से मोमिन को पुकारे मुखातब करे और वो भी लामका वाला मकान वाले को दूरी कितनी है
तो रसूल मकान में है, लखनऊ मकान में है, मकान से मकान को अगर कांटेक्ट नहीं हो सकता तो अल्लाह मकान से मकान में कांटेक्ट कैसे हो रहा है? ये सब बातें ये नहीं है, बात ये खुदा जब दीन लेता है तो अकलें छीन लेता है। और ईमान वालों से कहा, या अय्युहल लज़ीना आमनू, ए वो जो मान गए, ए वो जो ईमान ले आए, इस्तईनू, अब हुक्म दे रहा है ईमान वालों को, इस्तईनू इस्तियानत चाहो, मदद मांगो, हुक्म है। किससे मांगे मदद? अल्लाह से। कहो वो अलग जगह, वो दूसरी आयत में है, यहां तो मैं तुमको दूसरी बात बता रहा हूं। इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, सब्र से नमाज मांगो, सब्र से मदद मांगो, नमाज से मदद मांगो। हम कहे अल्लाह, हमका तो ये सिखाया गया कि अल्लाह के सिवा किसी से न मांगो, तो कहने लगे उन्होंने कुरान नहीं पढ़ा, वो पूरा कुरान नहीं पढ़ा, या टॉलरेशन से काम ले रहे हैं। इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, ए ईमान वालों तुम सब्र से मदद मांगो और नमाज से मदद मांगो। तो सब्र खुदा नहीं है, नमाज भी खुदा नहीं है। अब कल मत कहना कि गैर अल्लाह से मदद मांगना शिर्क है। अगर कहोगे तो फंस जाओगे, क्योंकि गैर अल्लाह ही से मदद मांगने का हुक्म अल्लाह दे रहा है। असल में बात सीधी सीधी है कि मदद मांगने के दो तरीके हैं। एक डायरेक्ट मुझसे मदद मांग लो, अगर मुझ तक तेरी पहुंच नहीं है तो जो मेरे पसंदीदा हैं उनसे मदद मांग ले, जो मुझे महबूब हैं उनसे मदद मांग ले, जो मेरे हबीब हैं या मुझसे करीब हैं। दो ही मेथड है मदद मांगने का, या तो डायरेक्ट जाकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ले ले, वरना डीएम के पास चला जा, ये उन्हीं का अपॉइंटेड है। अगर सीएम से तेरे ताल्लुकात नहीं है तो डीएम से काम चला ले। तो अगर तू खुदा से मांग ले, डायरेक्ट मांगे तो मांग सकता है, बिल्कुल तुझे राइट है। लेकिन अगर उसके पसंदीदा से मांगा, उसके महबूब से मांगा, उसके करीब से मांगा, उसके हबीब से, ये भी खुदा ही से मांगना है। जो डायरेक्ट मांगोगे उसे इस्तियानत बिज़ात कहते हैं, और जो वसीले से मांगोगे तो उसे इस्तियानत बिल वास्ता कहते हैं। इया का नाबुदो में के बाद जो इया का नस्ताईन, इया का नस्ताईन, ए अल्लाह हम तेरी ही मदद चाहे, इसमें इस्तियानत बिज़ात है। और इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलात में इस्तियानत बिल वास्ता है, रब से मांगना भी रब ही से मांगना है, और वास्ते के जरिए मांगना भी रब ही से मांगना। मैं नमाज इबादत ही ऐसी उससे मदद मांगी जाए, मगर ये अल्लाह, ये बात तूने ईमान वालों से क्यों कही? ईमान वालों तुम सुनो, ये बात लोगों से क्यों नहीं कही? या अय्युहन्नास इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, ए लोगो समझदारी से काम लो, सब्र नमाज से मदद मांगो। लोगों से क्यों नहीं कहा? उनका मैं अल्लाह मुल्क बच्चा आता है, क्या मतलब? अल्लाह वो भी जानता है जो गुजर गया है, वो भी जानता है जो गुजर रहा है, वो भी जानता है जो गुजरने वाला है। अल्लाह ताला को सब मालूम है, उसको मालूम है कि इसमें मैं गैर अल्लाह से मदद का हुक्म दे रहा हूँ, सब नहीं मानेंगे। तवज्जो, मैं गैरुल्लाह से मदद मांगने का हुक्म दे रहा हूँ, सब नहीं मानेंगे। और जब सब नहीं मानेंगे तो मैं सबसे कहूंगा भी नहीं, सिर्फ ईमान वाले मानेंगे। ईमान वालों से कह रहा हूँ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, बेहतरीन इबादत है नमाज। जवाब नहीं नमाज का। अबे जो नमाज जी लगा के पढ़ता है उससे पूछो क्या मजा है नमाज में, रूह में पानी दी,
قلب کی پاکیزگی، ذہن کی تازگی۔ ارے نماز تو ایسی عبادت ہے کہ بندے اور خدا کے بیچ پڑے ہوئے پردے کو اٹھا دیتی۔ نماز جس کو بھی پاک کرتی ہے اور روح کی غذا ہے۔ نماز بندے کو مولا سے ملاتی ہے، نماز ناپاکی سے بچاتی ہے، نماز حرام کاری سے نجات دلاتی ہے، نماز روح میں چمک پیدا کرتی ہے، نماز قرب خاص تک پہنچاتی ہے۔ ابے جب نماز شروع کرو تو یقین ہوتا ہے کہ خدا دیکھ رہا ہے، نماز شروع کرو تو یقین ہوتا ہے کہ خدا دیکھ رہا ہے، اور پڑھتے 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 ایک ایسا موڑ بھی آتا ہے کہ بندہ خود کہتا ہے کہ نماز میں میں گویا خدا کو دیکھ رہا ہوں۔ نماز دنیا سے جو کو بھلا دے، نماز جو فنا کی لذتوں سے آشنا کر دے، نماز جو بندے کو مولا بنا دے، سبحان اللہ، نماز جو حجابات کو اٹھا دے، نماز جو قرب خاص میں پہنچا دے، نماز جو دل ہی کو کعبہ بنا دے۔ تو نماز میں دنیا کا خیال کرنا چاہیے، نماز میں دنیا داری کا خیال لانا چاہیے۔ اللہ اکبر کہہ کے سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے، ادھر فاتحہ پڑھ رہا ہے، ادھر سوچ رہا ابھی مارکیٹ جانا باقی ہے، مچھلی لانا باقی ہے، گھر والی کو منہ دکھانا باقی ہے، اور اگر میں سامان نہیں لے گیا تو جوتا کھانا باقی ہے۔ دنیا بھر کے خیالات، ایک تو آپ بھول گئے کہ انہوں نے چابی کہاں رکھی، نماز پڑھنے کی یاد پڑ گئی، نماز میں بھولی بسری بات یاد آ گئی۔ ایک مرتبہ ایک نمازی کو یہ تیر چبھ گیا، کیا بات، ایسی بری طرح وہ اندر گیا کہ چھونے نہیں دیتے تھے، اگر کوئی ٹچ کرے تو درد کرن اور ٹیس کی وجہ سے ڈونٹ ٹچ، برداشت نہیں ہو رہا، برداشت نہیں ہو رہا، اور نہ نکلے تو اچھا کیسے ہو، اور چھونے نہیں دیتے تو نکلے کیسے۔ پکے نمازی کے ساتھ یہ ہو گیا، ایک بولا بھی نہیں، انہیں نماز میں جانے دو۔ ساتھی نے کہا جا ابھی ایسے رہنے دو، نماز میں انہیں جانے دو۔ وہ سجدے میں گئے، تیر کھینچ لیا گیا، علی کو خبر نہیں، اس کو نماز کہتے ہیں۔ جب علی کی نماز ایسی ہے تو نبی کی نماز، آؤ نبی کی نماز کو قریب سے دیکھو۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ اکبر، نماز میں داخل ہو گئے، سلام پڑھا، اعوذ باللہ، بسم اللہ، الحمدللہ، پوری سورے سورے ملایا، اللہ اکبر، رکوع میں گئے، کھڑے ہوئے، رسول پاک سجدے میں گئے، ڈوب گئے۔ امام حسین کا بچپن ہے، نانا کو سجدے میں دیکھا، پیٹھ پر بیٹھ گئے، پشت مبارک پر نواسا سوار ہو گیا تھا۔ نہ سواری کا جواب ہے، نہ سوار کا جواب ہے، سجدے میں
رسول قرب خدا میں پہنچ گئے. حضرت مفتی صاحب قبلہ نظر کر رہا ہوں آپ کو. میرے نبی نے سجدہ کیا تھا تو جب علی سجدے میں گم ہو جائے اور تیر کی خبر نہ ہو, درد کا احساس نہ ہو, حسین تم کتنے قیمتی ہو کہ نبی سجدے میں ہے مگر حسین کا احساس نبی کے دل میں ہے, نبی کے ذہن میں ہے, نبی کے تصور میں ہے. حضرت علی کا تیر کھنچ گیا, علی کو خبر نہیں, اور نبی کی پیٹھ پر حسین بیٹھ جائے تو نبی کو خبر. تیر کا درجہ اور ہے, حسین کا درجہ اور. امام حسین ایک جملہ اور آ رہا ہے بول دوں, بڑے بڑے عالم بیٹھے ہوئے ہیں, دارالافتاء بھی ہمارے مفتی اعظم, فرنگی محلی بھی رونق افروز ہوں. اچھا میں سادگی سے کہوں گا تاکہ پکڑ میں رہوں, تم سمجھ جانا میں کیا کہہ رہا ہوں. جیسے ہی امام حسین پشت مبارک پر بیٹھ گئے, رسول نے سجدے کو لمبا کر دیا, سر اٹھایا نہیں, کیونکہ اگر میں سر اٹھاتا ہوں تو حسین گر جائیں گے, حسین گر گئے تو زخمی ہو جائیں گے, ادھر حسین زخمی ہوں گے ادھر فاطمہ کا دل کہیں زخمی نہ ہو جائے. خود حضور کو بھی گوارا نہیں ہوگا کیونکہ حسین رسول کے دل کا چین, سراپا نور العین. اب اس پر جو جملہ بول رہا ہے وہ نوٹ کرو. لکھنؤ کے پڑھے لکھے لوگوں, اہل علم اور طبقہ دانشوری سے تعلق رکھنے والے حضرات, توجہ چاہوں گا کہ میرے نبی نے سر جھکایا تھا خدا کے لیے, سجدے میں سر جھکایا تھا خدا کے لیے, نہیں اٹھا رہے ہیں حسین کے لیے. سجدے کو لمبا کر دیا. ایک نفسیاتی بات کہوں, سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے سجدے کو لمبا کر دیا, سجدے کو طول کر دیا, یہی تو علماء کرام بولے ہیں. تم نے سنا یہ لمبا کر دیا نا, کہیں سجدہ کوئی ربڑ ہے جو کھینچ کے لمبا کر دیا. ارے لمبا کا مطلب یہ ہے کہ رسول پاک تین مرتبہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ کہہ کے سر اٹھا سکتے تھے, پانچ بار سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ کہہ کے اٹھا سکتے تھے نا, لیکن جب حسین پیٹھ پر بیٹھ گئے تو گنتی ختم ہو گئی, بس کہتے رہو سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ. رسول پاک زبان سے کہہ رہے ہیں سجدے میں سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ, اور دل میں سوچ رہے ہیں حسین ابھی اترے نہیں, ابھی اترے نہیں, سبحان ربی اللہ ابھی اترے نہیں, سبحان ربی اللہ ابھی اترے نہیں. ذکر ساتھ ساتھ زبان پر سبحان ربی العلا, دل میں حسین, زبان پہ سبحان ربی العلا, تصور میں حسین, زبان پہ سبحان ربی العلا, خیال میں حسین, حفاظت حسین, سیانت حسین, رعایت حسین, پروٹیکشن آف حسین. سر سجدے میں, خیال میں حسین. اب مجھے بتا میں حسین کو کیا کہوں, واٹ از حسین. اے حسین تمہیں دنیا کہوں کہ تجھ کو دین کہوں؟ توجہ توجہ پلیز, بیدار ہو کے سنو. اے حسین میں آپ کو دنیا کہوں کہ دین کہوں؟ لکھنؤ والوں تم آزاد ہو, چاہے حسین کو دین کہو چاہے دنیا کہو, لیکن اگر تم نے حسین کو دنیا کہا تو بات حسین پر نہیں رہے گی,
اعتراض مصطفیٰ جان رحمت پہ ہوگا کہ سجدے میں رسول نے دنیا کا خیال کیا، دنیا کو بچایا، دنیا کا تصور، دنیا کی حفاظت، دنیا کی سیانہ، اس لیے حسین کو دنیا نہ کہو، وہ کہو جو خواجہ غریب نواز نے کہا ہے، دین است حسین، دین پناہ است حسین، ایک بات اور اچھی طرح سے سن لو، مخدوم صاحب کو نعرے کی ضرورت نہیں ہے، اچھی اولاد کی ضرورت ہے، نعرے تو بد عقیدہ لوگ بھی لگاتے ہیں، کیا بات ہو، مگر ہمیں تو اچھے لوگ چاہیے۔ حضرت میں ایک بات اور صاف کرنا چاہتا ہوں، امام حسین اپنی تمام تر فضیلت کے باوجود امتی ہیں، کیا بات، بہت کلیئر کٹ سن لو، میرا امام، ہمیں ایسا امام تو ڈھونڈے نہیں ملے گا، امام حسین جیسا امام ڈھونڈے نہیں ملے گا، خود امام، ان کے باپ امام، ان کا بھائی امام، ان کا بیٹا امام، امام ہے آپ، امام کے باپ، امام کے پوت، امام کے بھیا، امام حسین امام خود، امام زین العابدین کے باپ، امام حسن کے بھائی، امام علی کا بیٹا، امام ہے آپ، امام کے باپ، امام کے پوت، امام کے بھیا، ایسا نہ کوئی محدث ملے گا، نہ کوئی مجدد کہ خود بھی محدث ہو، باپ بھی محدث ہو، بھائی بھی محدث ہو، بیٹوا بھی محدث ہو، نہیں ملے گا، ایسا کوئی مجدد نہیں ملے گا، خود بھی مجدد ہو، ابا بھی مجدد ہو، بھیا بھی مجدد ہو، اور بیٹوا بھی مجدد ہو، کوئی نہیں ملے گا، ایسا کوئی مفتی بھی نہیں ملے گا کہ خود بھی مفتی ہو، باپ بھی مفتی ہو، بھائی بھی مفتی ہو، اور بیٹوا بھی مفتی ہو، ایسا نہیں ملے گا، ایسا بس ایک ہی ملے گا، فاطمہ کے گھر میں ملے گا، وہ امام حسین ملے گا، خود بھی امام، ابا بھی امام، بھیا بھی امام، بیٹوا بھی امام۔ ابے جس کے گھر میں اتنے امام، کیا کر پائے گا کسی نالے کا غلام، مجھے لکھنؤ کی سمجھداری پر بڑا بھروسہ ہے، وہ ندی کو بھی پہچانتا ہے اور نالے کو بھی، سنی تو سمندر ہے، اس کو گومتی نہیں چاہیے، اور وہ بھی گومتی دیوی، کوئی مردوں جیسا نام ہو تو چلے گا بھی، جیسے فیض آباد میں اپنے گونڈا میں گھاگرا پرسان لگتا ہے مردوں کا نام ہے۔ جی مولوی صاحب کہاں سے آئے؟ جی گومتی جی کے پاس سے آئے، جیسے لگتا ہے شریمتی جی کے پاس سے، مسکرا کر جواب ریلاکس ہو گئے تو آگے بڑھیے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ میرا حسین اپنی تمام تر عظمتوں، رفتوں، بلندیوں، برگزیدگیوں کے باوجود امتی، رسول پاک کی صفات کا مظہر اعظم، صدیق کی صداقت کا علم بردار، عدالت کا پیکر، سخاوت کا ساگر، شجاعت کا پہاڑ، فاطمہ زہرا کی پاکیزہ ردا کی آبرو، اہل بیت کا خون، مصطفیٰ کی بو، اپنے باپ کا ہو بہ ہو،
حسین کربلا میں موجود، پھر بھی امتی ہیں. اور بلاول امام حسین از امتی، نبی نہیں ہے امتی ہے. بولو امتی ہے کہ نہیں؟ نبی نماز میں امتی خیال میں، سمجھو سمجھو گے نہیں تو بڑھوں گا نہیں. اب بچہ تو بچہ، پیدائشی سچا، نبی پر حسین، سچے پہ سچا، سچے رسول پر سچا نواسا، اچھے رسول پر اچھی اولاد، ان کی اولاد. اب تھوڑی دیر کے بعد امام حسین پشت مبارک سے اتر گئے. اب بچے تھوڑے ہی تو انٹرسٹ لیتے ہیں، چینج کر دیتے ہیں مائنڈ بہت جلدی. اتر گئے، یہ حسین اترے تو رسول پاک نے نماز پوری کیا، دہرایا نہیں، سجدہ سہو بھی نہیں کیا. دھیان رکھیے گا میں بہت انٹینشنلی کہہ رہا ہوں، سجدہ سہو بھی نہیں کیا اور دہرایا بھی نہیں. یعنی سجدہ لمبا ہو گیا، حسین کا خیال شامل ہو گیا، مگر نماز خراب نہیں ہوئی، نماز خراب نہیں ہوئی. سجدہ سہو رسول نے نہیں کیا کہ لمبا ہو گیا لاؤ سجدہ سہو کر کے نماز بچا لے. نماز بچی، نماز اچھی رہی، نماز مکمل رہی، نماز کامل و اکمل تھی. نبی نے دہرایا نہیں، سجدہ سہو نہیں کیا. اب آ نبی سجدے میں، امتی خیال میں، تو نبی کی نماز خراب نہیں ہوئی. تو جب امتی کے خیال سے نبی کی نماز خراب نہیں ہوتی، تو نبی کے خیال سے امتی کی نماز کیسے خراب ہوگی؟ حضرت علی کی نماز جیسی پڑھی وہ تو سن لیا. اور ایک پرائیویٹ نماز بتاؤں جو حضرت علی نے نہیں پڑھی اور پڑھ لیا. اے مرزا تم نہ پڑھو نا تو قضا ہو جائے، تم نہ پڑھو تو قضا ہو جائے، علی نہ پڑھے تو قضا کی ہمت نہیں کہ قضا ہو جائے. جب علی کی طرح ہو نہیں پا رہے ہو تو کون منہ سے نبی کی طرح ہو رہے ہو؟ اللہ اللہ منہ اور دال مسور کی، ذرا صورت تو دیکھو کھجور کی. اب تو سعودیہ سے کھجور آنا بند ہے، بڑا برا حال ہے. پکڑو دکڑو ہو رہی ہے، ریال پہ اکڑو. پکڑو ڈالر پہ اتلا، سمپردائتا پھیلا، مسلمانوں کو لڑا، باہر جا کے بریانی کھا. پھنسانے کے لیے ستو دکھاتے ہیں، اور امریکن آرٹ کے مکان میں دلی میں رہتے ہیں. سوچو امریکن آرٹ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز عصر پڑھ چکے، اتفاق. اس وقت تک حضرت علی نے نہیں پڑھا تھا. جب اب آدمی اکیلے پڑھتا ہے تو یہ پورا موڈ بن جاتا ہے، چلا جاتا ہے نماز میں، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں حاضری دینا. دکھاوٹی نماز تو نہ علی کی تھی نہ ولی کی ہے، دکھاوٹی تو یہ لوگ ہیں. جب ان کی نماز نہ دیکھو تو دروازہ کھٹکھٹائے کھٹکھٹائے کے دکھاتے ہیں. ہم نے دھرتی پکڑ تو سنا تھا، یہ دروازہ پکڑ جمع.
اور ایک دم حضور کے خلاف، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسلام جب پھیلانا چاہا، کلمہ پڑھانا چاہا، تو کیا کیا رسول پاک نے؟ تمام لوگوں کو گھر سے نکال کر کے میدان میں رسول لے آئے، خود فاران کی چوٹی پر کھڑے ہوئے۔ جب ہم لوگ کیا کیے، ہم یہ حضور کی سنت پر عمل کیا، آپ لوگوں کو گھر سے نکال کے میدان میں لائے۔ اب فاران تو ہمیں ملا نہیں، تو ایک اونچا اسٹیج بنائے۔ رسول نے اونچائی سے کہا تھا تو نہیں، ہم بھی اونچائی سے کہیں، اور پبلک جو تھی وہ میدان میں کھڑی تھی، آپ کو بھی میدان میں رکھا۔ یہ سنت رسول کے مطابق ہے نا، کہ گھر میں سے نکال کے باہر لاؤ۔ اچھا، یہ سنت ہے گھر میں سے نکال کے باہر لاؤ، ہم اس کا الٹا کریں گے، ہم باہر سے پکڑ کے اندر لے جائیں گے۔ عصر کے ٹائم آ جاؤ، عصر کے ٹائم آ جاؤ، عصر کے ٹائم آ جاؤ، مغرب کے ٹائم آ جاؤ، باہر سے اندر آ جاؤ، تاکہ الٹا رہے۔ یا رسول اللہ، آپ مسلمانوں کو کلمہ نہیں پڑھاتے، آپ آپ جیلیوں بلیوں میں جاتے ہیں، کافروں کو کلمہ پڑھاتے ہیں۔ اچھا، رسول نے کافروں کو کلمہ پڑھایا، ہم کافروں کو پڑھائیں گے ہی نہیں، ہم گھر جا کر مسلمانوں کو کلمہ پڑھائیں گے، رسول کا الٹا کریں گے۔ یا رسول، آپ مسجد کیوں بنا رہے ہیں؟ عبادت خانہ ہو، اللہ کی عبادت کے لیے کیسی جگہ ہونی چاہیے جہاں دنیا کی بات نہ، صرف اللہ کی عبادت۔ اچھا، یا رسول اللہ، آپ نے مسجد کا عبادت خانہ بنایا ہے؟ اللہ نے چاہے تو ہماری جماعت اسے مسافر خانہ بنا دے گی۔ اللہ کے گھر کو مسافر خانہ بنا دیں گے۔ اچھا، صرف بوڑھوں کو لے جاؤ گے تاکہ مسجد پاک صاف رہے؟ نہیں، نوجوانوں کو بھی لے جائیں گے تو مسجد پاک صاف کیسے رہے گی؟ رات میں غلطی ہوئی، صبح تم چل دیے، کسی کو پتہ ہی نہیں، فرشتے بھاگ لیے۔ فرشتوں کو تو پتا ہے کہاں کہاں گندا ہے، نمازیوں کو معلوم نہیں، فجر میں آئے تو سب ٹھیک ٹھاک پایا۔ یہ بھی کچھ طریقہ ہے، اولیاء کرام نے بھی خانقاہوں میں رکھا۔ اگر جوانی کی عادت، جوانی کی عمر نفس کے دباؤ میں ناپاکی رات میں ہو بھی جائے تو بستر خراب ہو، نہاؤ، کپڑے صاف کرو، پھر مسجد میں نماز پڑھو، اپنا بستر گندا کرو۔ سمجھ میں آتا ہے؟ رب کے گھر کو گندا کرنے کی ہمت کیسے پیدا ہوگی؟ یہ کوئی گندا ہی ہوگا جو خدا کے گھر کو گندا کرنے میں شرماتا نہیں۔ اب اگر ایسے گندے لوگ کہیں کہ جلوس سے محمدی نہیں نکلے گا، تو ہم کہیں گے ہم تمہیں دیکھ لیں۔ یہ ہندوستان نجدی فرقہ پرستوں کی مٹھی میں نہیں، خواجہ غریب نواز کے قدموں میں ہے۔ لکھنؤ میں ٹوٹے ہوئے بکے ہوئے مورے، یہ انتظامیہ کے سامنے گڑ گڑاتے ہوئے چہرے، یہ دین کے نام پر، دین کے چہرے پر کلنک کا ٹیکا لگانے والی قوت ہے۔ کان کھول کر کے سن لو کہ جب تک اہل سنت کا ایک بچہ بھی لکھنؤ کی سرزمین پہ زندہ ہے، مخدوم مینا کی چوکھٹ سے جلوس محمدی نکلے گا، نکلے گا، نکلے گا۔ رسول سے بہتر کوئی رسول نہیں، میرے نبی سے اعلیٰ کوئی نبی نہیں۔ کیسے بھلا دیا تم نے 12 ربیع الاول کو نبی کو؟ کیسے شرم کی بات ہے کہ پیدا ہو نبی اور جلوس نکالو غلاموں کا۔ صدیق اکبر میرے سارا افضل الصحابہ ہیں،
تکلیف، دل کی گہرائیوں میں یہ حقیقت ہمارے ہے۔ ترتیب خلافت کا احترام ہر سنیوں کے سینے میں، لیکن جب صدیق اکبر پیدا ہوئے تب ان کا نکالو، ہم تمہارے ساتھ۔ جلوس سے فاروقے کیوں نہیں نکالتے؟ کرو مدھے صحابہ، اور صحابہ کا نام تک نہیں لو۔ جلوس مدھے صحابہ کون؟ بلال، سلمان، کس کا سر، کس کی مدد؟ نام لو۔ جلوس صدیقی، جلوس فاروقی، جلوس عثمانی، جلوس علوی، چار لوگ انہوں نے نو لیا، تم کم سے کم چار کو لیتے۔ پوری جماعت، میں پتا چکا ہوں کہ 12 ربیع الاول کو جب رسول پیدا ہوئے ہیں، جس میں گزیٹڈ ہالیڈے تمہیں مل رہی ہے، اس تاریخ کو جب نبی پیدا ہوئے تھے تو دنیا میں کوئی صحابی نہیں تھا، اہل بیت بھی نہیں تھے۔ ہمیں جب رسول پیدا ہوئے تو اہل بیت تھے، رسول کے شادی نہیں ہوئی تھی، بچے تھے۔ 25 سال کی عمر میں اہل بیت، 40 سال کے بعد رسول نے صحابی بنایا، 40 سال بعد صحابہ، 12 ربیع الاول کو نہ صحابہ نہ اہل بیت۔ تو 12 ربیع الاول کو اہل بیت کا جلوس نکالو گے؟ کیا بات، بہت خوب۔ تو جب 12 ربیع الاول کو اہل بیت کا جلوس مدح اہل بیت، 12 ربیع الاول کو جلوس مدح اہل بیت نکالنا اگر معقول نہیں ہے، تو جلوس مدح صحابہ معقول ہے؟ پیدا ہوا مصطفیٰ، پیدا ہو نبی، ڈیٹ آف برتھ آف پروفیٹ، گورنمنٹ آف انڈیا چھٹی دے کہ نبی پیدا ہوئے، اور لکھنؤ میں پبلک کو دھوکہ دیا جائے کہ صحابہ پیدا ہوئے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب۔ یہ 12 ربیع الاول شریف کو صحابہ کرام کا پیدا ہوئے؟ جب میرا نبی پیدا ہوا تھا تو صحابہ کرام کی اکثریت صدیق اور علی کے سوا سب شرک میں مبتلا تھا، سب شرک میں مبتلا۔ یہ تو 40 سال کے بعد میرے نبی نے صفائی کا کام شروع کیا، ابو بکر کو صدیق اکبر بنایا، عمر کو فاروق اعظم بنایا، عثمان کو ذوالنورین بنایا، علی کو مشکل کشا صاحب شکل بنایا۔ ہمیں تو جس کا دین ہے ایمانداری سے اس کا دین بناؤ۔ ہم کب کہتے ہیں کہ 2 جلوس 3 جلوس نکالو 12 ربیع الاول کو؟ ایک ہی نکالو، نام میرے نبی کا ڈالو، اس جلوس محمدی لکھو، اس میں ابو بکر صدیق کا بھی نام ڈالو، فاروق اعظم کا، مگر آگے آگے نبی، پیچھے پیچھے صحابہ۔ ان نبی کو کاٹو، صحابہ کو لاؤ، اسلام ہے۔ اب میں نبی کو کاٹو تو اہل بیت چھوٹ جائے، نبی کو کاٹو تو صحابہ نہیں چھوٹ جائیں گے۔ اب تم بتاؤ، کیا گونڈا بستی سے تم صرف حق کمانے آئے ہو، یا اپنی عقیدے کی بنیاد کو جمانے بھی آئے ہو؟ اپنی سنیت کے ساتھ یہاں جینا آیا نہیں؟ بے شک، بے شک۔ تو جب بھی آپ کو آل انڈیا محمدی مشن بلائے، آپ کی ضرورت محسوس کرے تو نکل پڑو گے کہ نہیں؟ ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں، معاملہ نبی کا ہے، میرا ہو تو اپنے اطمینان کے لیے میں ہاتھ اٹھاؤں، یہ میٹر میرا نہیں ہے، آؤ یا نہ آؤ۔ 12 ربیع الاول کو اپنے گھر میں بیٹھے رہو، پرواہ نہیں مجھ کو، اس لیے کہ یہ میٹر ہاشمی کے گھر کا نہیں ہے، تمہاری عاقبت کا ہے، تمہاری جنت کا ہے، تمہاری آخرت کا ہے، تمہاری عقیدت کا ہے، تمہاری محبت کا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، مگر جب کال کیا جائے، اخبار کے ذریعے آپ کو بلایا جائے، ایک پڑھے تو 100 کو بتائے جانا ہے، 100 پڑھے تو 1000 کو بتائے جانا ہے۔ سنیوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، کیونکہ یہودیوں سے یا سعودیوں سے کوئی کانٹیکٹ سنیوں کا ہے بھی نہیں، بلکہ 4 پیسہ جمع ہوتا ہے تو غوث اعظم کے نام پہ دے، غریب نواز کی چھٹی۔
مخدوم صاحب کی 28ویں، فاضل بریلوی کی 25ویں اولاد، سبحان اللہ سبحان اللہ، جس کے کرم سے پیسہ ملا اسی کے نام پہ لٹا دیا، تو تم ذریعہ خود بناؤ گے، اپنے آقا و مولا کے لیے آگے خود بڑھ کے آؤ گے۔ تو اب رسول پاک اثر کی نماز پڑھ چکے، حضور باقی ملت، اے بات اچھی طرح سے سن، جب 72 نفوس سے قدسیہ کا یزید کا تخت و تاج روک نہ سکا، تو اب تو ان کے ماننے والے لکھنؤ میں کروڑوں۔ ارے جب 72 کسی یزید سے نہیں ڈریں گے، تو یہ لاکھوں اہل سنت کسی پلید سے بھی نہیں ڈریں گے۔ ہم سب کے ناگرک ادھیکاروں کو تسلیم کرتے ہیں، ہم احترام حقوق کے قائل ہیں، ہمیں ہمارا حق مل جائے، دوسروں کو دوسروں کا حق ملے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ اگر تجھے اجمیر سے عقیدہ نہیں چاہیے، کہ چوچا بدایوں بریلی سے نہیں چاہیے، تو بھی آ جا، لے لے پورا عقیدہ نجد سے، ہم مدینے سے لیتے رہے تم نجد سے، پر اپنا نام تو بتاؤ۔ یہ کیا بات ہے کہ فرقہ کا نام چھپاتے ہو، اور وہ صرف اس لیے کہ دنیا میں کوئی مذہب نہیں جو اپنے بانی کا دن نہ منائے۔ جہاں جہاں یہ بدعقیدہ ہے، جن ملکوں میں جلو سے محمدی نہیں نکالنے دیتے، یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہر سال رسول پیدا ہوں گے، کیا ہر سال؟ میں دریافت کرنا چاہتا ہوں کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں برس دیا پروفیٹ منایا جائے، عرب و عجم میں رسول کی میلاد کا جشن ہو، کشمیر سے کنیا کماری تک بھارت کی دھرتی میں جلوس نکلے، بمبئی اور دلی میں نکلے، کلکتہ میں نکلے۔ لکھنؤ والو، تم کب تک چپ رہو گے؟ کب تک محروم رہو گے؟ کب تک تمہارے نبی کا جلوس نکلے؟ کب بتاؤ گے تیرا نبی کون ہے؟ مسلمانوں فرض بنتا ہے کہ تم ہندوؤں میں بھی اپنے نبی کا پریچے کراؤ، ان کے شانت سندیش کو آگے بڑھاؤ، ان کے میسج کو مسلم غیر مسلم دونوں میں لے جاؤ۔ تمہارا فرض بنتا ہے کہ تم اپنے پروفٹ کا پریچے کراؤ، اس سے پیار بڑھے گا، شانتی بڑھے گی، محبت بڑھے گی، تعلق بڑھے گا، غلط فہمیاں دور ہوگی، مس انڈرسٹینڈنگ ختم ہوگی۔ ایک لاکھ صحابہ کرام ہے یا 4 لاکھ صحابہ کرام ہے، کس کو فرصت ہے 4 لاکھ کی زندگی بڑھنے کی؟ کس کو فرصت ہے 313 بدری صحابہ کی حیات پڑھنے کی؟ 313 بدری صحابہ سنیوں کے سراخوں پر، پر ٹائم کس کے پاس ہے کہ 313 لائف ہسٹری پڑے؟ ارے لکھنؤ کے مولویوں، ایک نبی کی ہسٹری بڑھا دو، سارے صحابہ مل جائیں گے۔ ایک جلوس محمدی نکال دو، ہر صحابی کا جلوس نکلے گا، کیونکہ میرا رسول صحابہ سے نہیں پیدا ہوا، صحابہ میرے نبی سے پیدا ہوئے۔
بارہ ربیع الاول نبی کی تاریخ ہے، نبی کا حق ہے، اسے چھین کر کوئی اور نام نہ دو۔ اگر مدھے صحابہ کا جلوس نکالنا ہے، ہاتھ ملاؤ، صدیق اکبر کے دل میں نکال لو، فاروق اعظم کے دل میں نکالو، عثمان غنی، ہم ساتھ دیں گے۔ ایک مٹھی پر لوگ نو جلوس نکال سکتے ہیں، تو کیا اتنے پھیلے ہوئے تم ہو نو دنیا 18 نہیں نکال سکتے؟ کوئی نہیں روکے گا، جس جلوس سے شانت سندیش ہوتا ہے اسے کوئی نہیں روکتا، جو جلوس پرائم کے لیے ہوتا ہے اسے کوئی نہیں روکتا۔ ہم وہ جلوس نہیں نکالنے دیں گے جو کرائم کے لیے ہوتا ہے۔ کسی کا چڑھانے کے لیے نکالو گے؟ کہنے لگے آپ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ کہا اللہ کے لیے پڑھتے ہیں۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ آپ کس لیے نماز پڑھتے ہیں؟ کہا بتوں کو چڑھانے کے لیے پڑھتا ہوں۔ بے وقوف، نماز بھی خراب کر لی، ابھی اللہ کے لیے پڑھنا چاہیے۔ تو جلوس مدح صحابہ صدیق اکبر کے لیے نکالو، فاروق اعظم کے لیے نکالو، کسی کو چڑھانے کے لیے کیوں؟ نماز خدا کے لیے پڑھو، بتوں کو چڑھانے کے لیے کیوں؟ جب نماز ہم کسی کو چڑھانے کے لیے نہیں پڑھتے، روزہ کسی کو چڑھانے کے لیے نہیں رکھتے، حج کسی کو چڑھانے کے لیے نہیں کرتے، تو ہم کوئی بھی دین کا کام کسی کو چڑھانے کے لیے نہیں کرتے۔ چڑھاتے تم ہو، چڑھاتے ہم۔ کیا اشارہ سبحان اللہ! اب ایک فائنل بات سن لو، خدا نہ کرے اکڑنا مت۔ بارہ ربیع الاول میرے نبی کو دے دو، جلوس محمدی نام رکھ لو، جلوس محمدی کہہ کر بارہ ربیع الاول کو نکالنا، ورنہ پھر ایک نئے کربلا کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہمارا اسلام عیاشوں، چندہ خوروں، پٹرو ڈالروں، امریکی ایجنٹوں کے ذریعے ہمیں اسلام نہیں دلا۔ میرا اسلام تب آگے بڑھا ہے جب رسول پاک نے اپنی پاکیزہ شکم پر پتھر باندھے ہیں، بلال حبشی کو تپتی ہوئی زمین پر گھسیٹا گیا ہے، تب اسلام آگے۔ امیر حمزہ کی چھاتی کاٹ کر کلیجہ نکال کر دنتوں سے چبایا گیا، فاطمہ کے لال کو کربلا کی زمین پر بے آب و تانا شہید کیا گیا، بہتے ہوئے خون کی دھار سے اسلام کو بیکار ملا ہے۔ وہ اسلام جس کی جڑوں میں میرے نبی کا پسینہ ہو، وہ اسلام جس کی بنیاد پہ میرے حمزہ کا خون ہو، وہ اسلام جس کی دیواروں کو صحابہ کرام کے لہو سے مضبوط کیا گیا ہو، وہ اسلام جس کی بنیاد میں فاطمہ زہرا کا دودھ امام حسین کے بدن میں لہو بنا ہو، پھر وہ خون خون حسین جس کی بنیاد میں ہو عباس علم بردار قبر بنی ہاشم، تمہارے بازو کٹے مگر حوصلہ نہیں کٹا، تو بیتالی اکثر اگر قربانی دے سکتا ہے تو میری ماں بہنوں بارہ ربیع الاول کو تیار رہنا، اگر گود کے بچے کی بھی ضرورت پڑ گئی تو علی اصغر کا قدموں پہ قربان کر دینا۔
وہ حسین جس نے امت رسول کو بچانے کے لیے مکہ مدینہ چھوڑ دیا, اس اسلام کو بچانے کے لیے ہم بھی اپنی دکان بکان چھوڑنے کو تیار ہیں. وہ حسین تم وہ میں ہوں, ہم نے بھی دودھ پیا ہے اور خون پڑا ہے, ہم نے عورت کا دودھ پیا ہے عورت کا. امام حسین نے خاتون جنت کا دودھ پیا ہے خاتون جنت کا. تمہیں مسلمان بنائے رکھنے کے لیے, تمہیں یزیدی حکومت سے بچانے کے لیے, تمہیں فاسق و فاجر اور ظالم و صفاق لوگوں سے نکالنے کے لیے اپنے پورے پریوار کو کٹوا دیا, لکھنؤ میں ان کا نام نہ لیا جائے. ارے میں کون سا گناہ ہے ماذا اللہ کہ لکھنؤ کا مولوی اہل بیت کا جج نہیں بناتا, کہتا یہ تو ان کے ہیں. ارے وہ ہمارے امام ہے, ہمارے اماموں کے امام ہے. بولو سنی امام حسین تیرے ہیں کہ نہیں؟ کیا تو امام حسین کے نام پہ کوئی جلوس نکالتا ہے؟ کب تک چپ بیٹھے رہو گے؟ کب تک یزیدیت دیکھتے رہو گے؟ کب تک کیوں خاموش بیٹھے ہو تم؟ باربنکی, گونڈہ, بہرائچ, سیتاپور, انا اور لکھنؤ بھر سے کیوں نہیں اکٹھا ہوتے؟ ایک کربلا کے شہیدوں, اگر ہمیں بچانے کے لیے آپ نے اپنی قربانی دی ہے تو اب آپ کا بھی جلوس نکالنے کے لیے ہم اپنی قربانی دیں گے. کب تک, کب تک چپ رہو گے؟ چپ رہے تو خواجہ کا جلوس نہیں نکال پائے, چپ رہے تو کوئی بڑے پیر کا بڑا جلوس نہیں نکال پائے, چپ رہے تو سنیو تم اہل بیت کا کوئی جلوس محرم میں نہیں نکال پائے, چپ ہو نبی تک کا جلوس نہیں نکال پا رہے ہو, کب تک چپ رہو گے؟ اپنی غلطی کو کب محسوس کرو گے؟ قبر میں جا کے محسوس کرو گے؟ محشر میں پچھتانے کے وقت محسوس کرو گے؟ شفاعت کی جب ضرورت ہوگی اور نبی منہ موڑیں گے تب محسوس کرو گے؟ ابھی تم مرے نہیں ہو, سدھار لو اپنی غلطی, خاموش رہنا بند کرو, حق بولو, ڈٹ کے بولو, ہزار کے سامنے بولو. ہم تین جلوس نکالیں گے, ہم جلوس سے محمدی بھی نکالیں گے, جلوس سے صحابہ بھی نکالیں گے, جلوس سے حسینی بھی نکالیں گے, اور جلوس سے غوثیہ تو نکل ہی رہا. ہم چار والے ہیں, چار جلوس نکالیں گے. یہ جب تک تم اٹھو گے نہیں تمہارا حق تمہیں ملے گا شانتی سے, سکون, طاقت, یکجہتی, اور اپنے حق کو حاصل کرنے کے ارادے سے. کیا ہو رہا؟ ارے اگر اپنا حق پانے میں پا گئے تو خالد بن ولید کے ساتھ حشر ہوگا, اور مارے گئے تو حسین ابن علی کے ساتھ حشر ہوگا. ہمارے ہاتھ میں دامن صحابہ بھی ہے اور دامن اہل بیت بھی ہے. ہمارے نزدیک جو دامن صحابہ کو چھوڑ دیتا ہے وہ ہمارے کام کا نہیں ہے, جو دامن اہل بیت کو بھی چھوڑ دیتا ہے وہ ہمارے کام کا نہیں, جو دامن صحابہ کو چھوڑ دے وہ بھی اسلام کا نہیں, جو دامن اہل بیت چھوڑ دے وہ بھی اسلام کا نہیں, اور جو اسلام کا نہیں وہ ہمارے کام کا نہیں. حضرات گرامی, کب تک چپ رہو گے؟ اسی چپی کو توڑنے کے لیے آل انڈیا محمدی مشن ہے, اس کے بلانے پر آپ آئیں گے. قاضی شہر حضرت مفتی صاحب قبلہ, ان سے آپ ان کے پاس جائیے, ان کے پاس ایک رجسٹر ہوگا, آپ دستخط کیجیے.
اس رجسٹر کا ایک مقصد ہوگا، آپ کی سگنیچر چاہیے۔ یہ رجسٹر آپ کے گاؤں میں، آپ کے گھر میں، آپ کے محلے میں ہم نہیں بھیجیں گے۔ یہ میرے باپ کی بارات، میرے بھائی کی شادی نہیں ہے کہ ہم رجسٹر لے کے آپ لے جائیں۔ یہ آپ کے نبی کے پرچم لہرانے کی بات ہے، آپ کے پیغمبر کے جلوس کی۔ تم گھر سے نکل کر فرنگی محل کی چوکھٹ پر آؤ، حضرت مفتی صاحب کے یہاں رجسٹر رکھا ہوا، اس پہ سائن کرو، واپس جاؤ۔ پورے لکھنؤ کے سنی مسلمانوں کو یہ کرنا ہے۔ کب تک چپ رہو گے؟ کب تک خاموش رہو گے؟ جو پرامن جمہوری طریقہ ہے اسے اپناؤ، اہنسا کے راستے سے تمہیں تمہارا مقصد ملے گا۔ اور پھر اگر مفتی صاحب کے پاس نہیں جا سکتے تو قاری صابر صاحب کے آفس میں جاؤ، ہیرن پارک پر، مکتبۃ الحجاز، مکتبہ حجاز میں جاؤ، وہاں بھی رجسٹر رکھا ہے، سائن کرو۔ مجھے لکھنؤ میں لاکھوں سگنیچر چاہیے کہ ہمیں رسول کا جلوس نکالنا۔ یہی وہ بات تھی جو مجھے آج آخری جلسے میں کہنی تھی۔ یہ چونکہ پانچویں تقریر ہے اور اہل بیت میں جو پانچویں نمبر پر ہے وہ امام حسین ہیں، اس لیے انہی پر اس تقریر کو ختم کرتا ہوں۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔